اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أفتتح الثناء بحمدك وأنت مسدد للصواب بمنك، وأيقنت أنك أنت أرحم الراحمين في موضع العفو والرحمة، وأشد المعاقبين في موضع النكال والنقمة، وأعظم المتجبرين في موضع الكبرياء والأظمة. اللهم أذنت لي في دعائك ومسألتك، فاسمع يا سميع مدحتي، وأجب يا رحيم دعوتي، وأقل يا غفور عثرتي. فكم يا إلهي من كربة قد فرجتها، وهموم قد كشفتها، وعثرة قد أقلتها، ورحمة قد نشرتها، وحلقة بلاء قد فككتها. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولم يكن له شريك في الملك، ولم يكن له ولي من الذل. وكبره تكبيرا. الحمد لله بجميع محامده كلها، على جميع نعمه كلها. الحمد لله الذي لا مضاد له في ملكه، ولا منازع له في أمره. الحمد لله الذي لا شريك له في خلقه، ولا شبيه له في عظمته. الحمد لله فاشي في الخلق أمره وحمده، الظاهر بالكرم مجده، الباسط بالجود يده، الذي لا تنقص خزائنه ولا تزيده كثرة الأطاء إلا جودا وكرما، إنه هو العزيز الوهاب. اللهم إني أسألك قليلا من الكثير، مع حاجة بي إليه عظيمة، وغناك عنه قديم، وهو عندي كثير، وهو عليك سهل يسير. اللهم إنا عفوك عن ذنبي، وتجاوزك عن خطيئتي، وصفحك عن ظلمي، وسترك عن قبيح عملي، وحلمك عن كثير جرمي. عندما كان من خطئي وعمدي، أطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك، الذي رزقتني من رحمتك، وأريتني من قدرتك، وعرفتني من إجابتك، فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا، لا خائفا ولا وجلا، مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك. فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك، ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي، لعلمك بعاقبة الأمور. فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب. إنك تدعوني فأولي عنك، وتتحببوا إلي فأتبغضوا إليك، وتتوددوا إلي فلا أقبل منك، كأن لي التطول عليك. فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك. فرحم عبدك الجاهل، وجد عليه بفضل إحسانك، إنك جواد كريم. الحمد لله مالك الملك، مجري الفلك، مسخر الرياح، فالق الإصباح،
ديان الدين رب العالمين. الحمد لله على حلمه بعد علمه، والحمد لله على عفه بعد قدرته، والحمد لله على طول أناته في غضبه، وهو قادر على ما يريد. الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام، الذي بعدا فلا يرى وقربا فشهد النجوى تبارك وتعالى. الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله، ولا شبيه يشاكله، ولا ظهير يعاضده، قحر بعزته العزاء وتواضع لأظمته العظمى، فبلغ بقدرته ما يشاء. الحمد لله الذي يجيبني حين أنادي، ويستر علي كل عورة وأنا أعصي، ويعظم النعمة علي فلا أجازي. فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني، وعظيمة مخوفة قد كفاني، وبهجة مونقة قد أراني، فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا. الحمد لله الذي لا يهتك حجابه، ولا يغلق بابه، ولا يرد سائله، ولا يخيب آمله. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين، وينجي الصالحين، ويرفع المستضعفين، ويضع المستكبرين، ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين. والحمد لله قاصم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الهاربين، نكال الظالمين، صريخ المستصرخين، موضع حاجات الطالبين، معتمد المؤمنين. الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها، وترجف الأرض وعمارها، وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. الحمد لله الذي هدانا لهذا، وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق، ويرزق ولا يرزق، ويطعم ولا يطعم، ويميت الأحياء ويحيي الموتى، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وأمينك وصفيك وحبيبك، وخيرتك من خلقك، وحافظ سرك ومبلغ رسالاتك، أفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى، وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفتك وأهل الكرامة عليك من خلقك. اللهم وصل على علي أمير المؤمنين، ووصي رسول رب العالمين، عبدك ووليك، وأخي رسولك وحجتك على خلقك، وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدتي نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين، سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي
ابن الحسين ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وموسى ابن جعفر وعلي ابن موسى ومحمد ابن علي وعلي ابن محمد والحسن ابن علي والخلف الهادي المهدي حجتك على عبادك وأمنائك في بلادك صلاة كثيرة دائمة اللهم وصل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله مكن له دينه الذي ارتضيته له أبدله من بعد خوفه أمنا يعبدك لا يشرك بك شيئا اللهم أعزه وأعزز به وانصره وانتصر به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا اللهم أظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا اللهم أمم به شعثنا وشعب به صدعنا وارتق به فتقنا وكثر به قلتنا وأعزز به ذلتنا وأغن به عائلنا واقض به عن مغرمنا واجبر به فقرنا وسد به خلتنا ويسر به عسرنا وبيض به وجوهنا وفك به أسرنا وأنجح به طلبتنا وأنجز به مواعيدنا واستجب به دعوتنا وأعطنا به سؤلنا وبلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين اشف به صدورنا وأذهب به غيظ قلوبنا واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم وانصرنا به على عدوك وعدونا إله الحق آمين اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله وغيبة ولينا وكثرة عدونا وقلة عددنا وشدة الفتن بنا وتظاهر الزمان علينا فصل على محمد وآله وأعن على ذلك بفتح منك تعجله وبضر تكشفه ونصر تعزه وسلطان حق تظهره ورحمة منك تجللناها وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين الله
فرجم پروگرام کا آغاز جو ہے وہ دعائے سلامت امام زمان صاحب سے کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. خدا نے متعال کے انتہائی شکر گزار ہیں کہ اس نے وہ حیات بخشی کہ ہم پورے سال جو ہے وہ ان بچوں نے علم دین حاصل کیا اور ان کا سب سے پسندیدہ دین جسے کہا جائے کہ جس گھڑی کا ان کو پورے سال بے صبری سے انتظار رہتا ہے وہ گھڑی آخر کار آج آ پہنچی ہے کہ ان کی پورے سال کی محنت کا جو ثمر ہے جو میوہ ہے وہ انشاءاللہ ان کو حاصل ہونے والا ہے. آج یقیناً اس لیول پہ جا کے اگر ہم تصور کریں اپنے آپ کو تو یقیناً بہت خوشی کی بات ہے کہ پورے سال کی جو محنت ہے انشاءاللہ اس کا کچھ نہ کچھ یقیناً جو خدا نے متعال کے نزدیک جو ثواب ہے وہ تو ہے اس کی جگہ پہ اس کو کچھ شک و شبہ نہیں لیکن اس کا کچھ ثمر جو ہے یہاں پہ بھی انشاءاللہ آج بچے پائیں گے. میں انتہائی شکر گزار ہوں ان والدین کا بھی کہ جنہوں نے پورے سال ہمارے ساتھ تعاون کیا اور باقاعدگی سے جو ہے بچے ان کلاسز کو اٹینڈ کرتے رہے. اولاً تو ہر فرائیڈے کو جس کو ہم دینیات کلاسز مسقط کہتے ہیں اور اس کو فوراً ختم ہوتا ہی جیسے کہ آپ بنا سانس لیے ہوئے والدین نے جو ہے پھر سے ان بچوں کو رمضان قرآن اینڈ دینیا سیشن آر کیو ڈی ایس میں بھی بھیجا اور بڑی جو ہے وہ اچھی بات یہ رہی کہ 80% اسٹوڈنٹس کی جو اٹینڈنس ہے آر کیو ڈی ایس میں وہ 100% ہے. وہ یقیناً قابل داد و تحسین ہے وہ ماں باپ کی اتنے بزی شیڈیول میں بھی جو ہے بچوں کو باقاعدگی سے ٹائم کے ساتھ ان کلاسز میں بھیج رہے تھے. میں ان تمام والدین کی بھی دعائے خیر کے لیے بھی دعائے خیر کا طلبگار ہوں. چونکہ جیسے کہ آپ تو لوگ جانتے ہیں کہ یہ سلسلہ جو ہے پورے سال چلتا ہے اور ہمارے ساتھ جو ہے وہ علماء بھی اس کار خیر میں جڑے ہوئے ان کی زیر نگرانی ہی یہ کام ہو رہے جو کہ بہت اہم ہے اور انفارچونیٹلی جسے کہا جائے کہ کچھ وجوہات کی وجہ سے وہ علماء آج ہمارے درمیان حاضر نہیں ہیں لیکن ٹیکنالوجی نے بہرحال وہ کام بھی ہمارے لیے آسان کر دیا ہے کہ ان کی غیر موجودگی میں بھی ہم انشاءاللہ استفادہ کریں گے ان سے. تو اسی سلسلے میں ہمارے دو علماء جو رسیل عالم تھے مولانا شیخ نادر صادقی صاحب اور مولانا سید ابو طالب تباتا بھائی صاحب چونکہ دونوں شہر میں نہیں تھے تو ہم نے ان سے گزارش کی کہ کچھ میسیج والدین کے لیے کچھ بچوں کے لیے کچھ ہمارے لیے ایز اے ٹیم کچھ میسیج وہ ریکارڈ کر کے بھیجے تاکہ اس موقع پر اس کو سنا جائے اور انشاءاللہ پھر اس پہ عمل پیرا بھی ہویا ہو عمل پیرا بھی رہے ہم انشاءاللہ. تو پروگرام کی شروعات جو ہے ہم سب سے پہلے ایک مختصر سا میسیج جو ہے وہ مولانا شیخ نادر صادقی صاحب کی جانب سے اس کو ہم پلے کریں گے اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے پروگرام کو آگے بڑھائیں گے. میں گزارش کرتا ہوں برادر کمیل سے کہ مولانا نادر صادقی صاحب کے میسیج کی شروعات کریں. بر محمد وال محمد صلوات. اللہم صل علی محمد وال محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ولعن الدائم الأعداء إلى قيام يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العلي العظيم. الحمدللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی
بچوں نے پارٹیسپیٹ کیا اور خاص طور پر والدین کو مبارکباد کہ جنہوں نے بہت ہی ریگولرلی اور استقلال کے ساتھ اپنے بچوں کو مدرسے میں بھیجا. اور جیسا کہ میں نے پہلے بھی اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ والدین کی ذمہ داری در حقیقت اپنے بچوں کی تربیت کے لحاظ سے, اپنے بچوں کی پرورش کے لحاظ سے در حقیقت ان کی ذمہ داری ہے. لیکن مدرسے کے والنٹیئرز, انتظامیہ, ٹیچرز اس عظیم خدمت کو انجام دیتے ہیں. اور بہرحال اس غیبت کے زمانے میں خاص طور پر, ورنہ ہر زمانے میں بہرحال والدین کی ذمہ داری ہے, بزرگوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے قوم کے بچوں, اور والدین کی ذمہ داری ہے کہ اپنے بچوں کی دینی نشو نما, عقائد, سب سے پہلے مرحلے میں توحید ہو, رسالت ہو, امامت ہو, دوسرے اعتقادات, اور پھر اس کے بعد حلال و حرام کے احکام اور اخلاقیات, یہ ساری چیزیں کہ جس سے جو ہے وہ ہمارا بچہ مزین ہونا چاہیے. اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کو یہ سکھائیں, اور بڑی ذمہ داری ہے. اور یہ بات بھی یاد رہے کہ بہرحال ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ ہم جب تک اس بات سے سیٹسفائی نہ ہو جائیں. دیکھیں, معاشرے میں بہت سارے لوگ دین کا کام کرتے ہیں اور انشاءاللہ مخلص بھی ہے, لیکن جو ضروری چیز ہوتی ہے وہ یہ کہ دین کی اویئرنیس ان کی کس حد تک ہے, یہ جو ہے وہ ضروری ہے کہ والدین مطمئن ہونے چاہیے کہ جہاں پر بھی وہ اپنے بچوں کو بھیج رہے ہیں وہ صحیح اعتقادات, صحیح عقائد, صحیح اخلاق, صحیح دین اور صحیح فقہ کو بیان کریں گے, صحیح احکام, صحیح حلال و حرام کو بیان کریں گے. یہ جو ہے وہ والدین کی خاص طور پر ذمہ داری ہے. اور انشاءاللہ العزیز والدین اس بات کا خاص خیال رکھیں. اور میں ہمیشہ سے خاص طور پر اہل مسقط کی نسبت جو ہے وہ یہ بات کہتا ہوں کہ جتنے بچے آتے ہیں مدرسے میں, کیوں اتنے کم بچے ہیں, ہمیں جو ہے وہ اس میں حصہ لینا چاہیے کہ جو بچے نہیں آ سکتے ہیں ان کو کسی طریقے سے گائیڈ کریں, ان کو کسی طریقے سے موٹیویٹ کریں اور ان کو مدرسے کی طرف ترغیب دلائیں. بہرحال ایک مرتبہ پھر بچوں کا کو بہت بہت مبارکباد, والدین کو بہت بہت مبارکباد. انشاءاللہ خدا نے متعال یہ جو مدرسے کی ٹیم ہے ان سب کو شکریہ اور ان کو مبارکباد کہ انہوں نے زحمت اٹھائی, اور والدین کی طرف سے شکریہ, والدین کی طرف سے مبارکباد کہ انہوں نے یہ زحمت اٹھائی. انشاءاللہ خدا نے متعال ان کی تمام کوششوں کو, کاوشوں کو انشاءاللہ اپنی بارگاہ میں قبول کریں انشاءاللہ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین, وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطیبین الطاہرین. کوئی یہ نہ سمجھے, جیسے کہ آپ لوگوں کو اندازہ ہو ہی گیا ہوگا کہ یہ مسجد کوفہ ہے جس میں مولانا صاحب جو ہے وہ بیٹھے ہوئے یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہے تھے. چونکہ مولانا صاحب اعتکاف میں بیٹھے ہوئے تھے مسجد کوفہ میں اور پروگرام آج ہی تھا, تو میں نے گزارش کی کہ آغا صاحب کسی طرح جو ہے وہ اگر یہ ویڈیو میں مل جائے تو بڑی مہربانی ہوگی. تو انہوں نے جو ہے وہ یہ کرم فرماتے ہوئے وہاں سے یہ ویڈیو ریکارڈ کر کے بھیجا ہمارے لیے. میں خدا نے متعال کی بارگاہ میں دعا گو ہوں, خدا نے متعال انشاءاللہ مولانا صاحب کی صحت و سلامتی میں مزید اضافہ فرمائے اور انشاءاللہ ان کی دینی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. بہت کچھ نصیب ہے کہ اعتکاف بھی ملا ہے, تو اسے کہا جائے کہ مسجد کوفہ میں اعتکاف کر رہے ہیں آغا صاحب.
اس پروگرام کو اس طرح آگے بڑھاتے ہیں جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ چونکہ مولانا سید ابو طالب طباطبائی صاحب بھی ہمارے درمیان فی الحال نہیں ہیں تو ہم نے ان سے بھی گزارش کی تھی کہ ایک مختصر سا اسی طرح کا ایک ویڈیو میسیج جو ہے وہ ریکارڈ کر کے ہمیں بھیجے تاکہ جو ان کی بھی ہمارے لیے ایک مسئلے راہ بنے ان کی بھی ہدایت اس سلسلے میں تو انہوں نے بھی جو ہے وہ اپنے بزی وقت میں سے ٹائم نکالتے ہوئے ایک مختصر سا ویڈیو بھیجا ہے ہمارے لیے تو میں گزارش کرتا ہوں بردر کمل سے کہ اب جو ہے مولانا ابو طالب طباطبائی صاحب کا ویڈیو چلا ہے محمد والے محمد صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلی اللہ علی سیدنا محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین واللعن الدائم علی اعدائہم اجمعین. سب سے پہلے تو الحمدللہ کہ بہت خوشی کی بات ہے کہ ایک دفعہ اور پھر موقع ملا کہ وہ بچے جو دینی کلاسز میں جنہوں نے اٹینڈ کیا ہے اور پورے سال دینی مسائل کو سیکھا ہے عقائد فقہ وغیرہ دوبارہ وہ ایک سال گزرا اور ان کو مختلف انعامات مل رہے ہیں اور یہ بہت اچھی بات ہے. اور سب سے اس کے ساتھ ساتھ میں جو بڑا اہم مسئلہ ہے وہ یہ کہ شکریہ ادا کرتے ہیں اپنی ٹیم کا پوری کہ جو مسلسل کوششیں کر رہے ہیں فرض کر رہے ہیں کہ بچوں کو علم دین سکھایا جائے دینی مسائل سکھائے جائیں عقائد اخلاق اور تمام چیزیں جو اہل بیت سے متعلق ہیں. اور جو ایک نوجوان بچہ جو اسکول گوئنگ چائلڈ ہے یا ٹین ایجز میں ہے وہ بچے بچیاں سیکھ سکیں ان مسائل کو. تو سب سے پہلے تو جو بات مجھے کہنی وہ ہے علم دین کی اہمیت. دیکھیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب خدا نے رسول بنا کر بھیجا تو جو خصوصیت بتائی ہے رسول خدا کی قرآن میں اہم ترین وہ ہے گمراہی سے نجات دلانا. جب رسول خدا تشریف لائیں گے قرآن میں خدا فرما رہا ہے تو لوگوں کو جہالت سے دور کریں گے, پروردگار عالم کے نزدیک کریں گے, پروردگار کی پہچان عطا کریں گے اور اس کے بعد دنیا کو میں زندگی کیسے گزارنی ہے خدا کے حکم کے مطابق, قبر میں کن چیزوں کے بارے میں سوال کیا جائے گا, قیامت میں کیا مشکلات پیش آئیں گی, کیا چیز ایسی ہے جو آسانی پیدا کرے گی, یہ تمام کی تمام چیزیں اگر آپ کہیں تو ہم کو علم دین سکھاتا ہے. بڑے آسان الفاظ میں نے ذکر کیا. جو آیت ہے وہ آپ کے سامنے ہیں, وہ جب پروردگار عالم تعارف کروا رہا ہے رسول خدا کا تو هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. رسول خدا تمام چیزیں جو سکھائیں گے قرآن مجید نے اس کے بارے میں بتایا کہ کیا کیا چیزیں ہیں اور اس کے بعد کہا کہ یہ لوگ گمراہی میں ہیں. تو رسول خدا کی جو سب سے پہلی صفت ہے وہ حکمت الہی اور علم الہی کو لوگوں تک پہنچائیں گے جس کے مطابق لوگ اپنی زندگی گزار سکیں. تو یہ ایک بات ہو گئی. اب اس سلسلے میں ایک مسئلہ ہے, امیر المومنین کی ایک حدیث ہے بحر الانوار میں جو علامہ مجلسی سے نقل فرمائی ہے. مولا فرماتے ہیں کفا بالعلم شرفاً, علم کی شرافت اور علم کی بلندی اور علم کی تعریف کے لیے یہی کافی ہے کہ ان یدعیہ من لا یحسنہ, علم کا دعویٰ کلیم کرتا ہے کہ میں عالم ہوں وہ شخص کہ جس کے پاس علم نہیں ہوتا. علم کی خوبی ہے وَيَفْرَحُ إِذَا نُصِبَ إِلَيْهِ, جس کے پاس علم نہیں ہوتا اس کو کہا جائے یہ ان کے پاس علم ہے اچھی معلومات ہیں ان کو تو وہ خوش ہوتا ہے. وَكَفَى بِالْجَهْلِ ذَمًّا, اور جہل کی مذمت کے لیے جہل کی برائی کے لیے یہی کافی اَنْ يَبْرَأَ مِنْهُ مَنْ هُوَ فِيهِ, کہ جب نسبت دی جائے جاہل کو کہ جاہل ہے تو وہ کہتا نہیں میں جاہل نہیں ہوں, اب وہ چاہتا ہے کہ میں اس سے بیزاری کا اظہار کروں دور رہوں. یہ ایک بڑا مسئلہ علم کے لیے. اچھا اب جو علم کی اہمیت ہے وہ کیا ہے کہ دیکھیے سب کو مرنا ہے, سب کو قبر میں جانا ہے اور دنیا میں ہم کو اس طرح سے زندگی گزارنی کہ کسی کا جان مال حیثیت عزت رسپیکٹ اس کو ہم ڈیمیج نہ کریں, اس کو ہم نقصان نہ پہنچائیں. تو اس کو کہتے ہیں علم دین. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں ضرورت نہیں ہے علم دین کی اور یہ سب باتیں. دیکھیے آپ کو ضرورت ہے. آج آپ 20 سال کے ہیں تو آپ کی نظر میں شاید کسی کی نظر میں ہوں ایسے لوگ کہ امپورٹنس نہ ہو, لیکن جب آپ 30 سال کے 40 سال کے 50 سال کے ہوں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ واقعی ریالٹیز کو حقیقتوں کو انسان درک کرتا ہے. جن چیزوں کو ضد کی بنیاد پر 20 سال کی عمر میں انکار کر رہا ہوتا ہے انسان
پینتالیس پچاس سال کی عمر میں جا کر اس کو مانتا ہے، ریئلائز کرتا ہے اور افسوس کرتا ہے کہ میں نے کیوں نہیں سیکھا. لہٰذا دینداری اگر آپ کے اندر ہے تو بہت اچھی بات ہے، جو کہ آپ سب میں انشاءاللہ سے، میں ایک عمومی طور سے بات کر رہا ہوں، اور جس میں نہیں ہے تو وہ یہ جان لے، مان لے، یقین رکھے کہ اگر وہ فرشاہ سے وابستہ ہے تو آج نہیں تو دس سال بعد، بیس سال بعد اس کو دین کا شعور اس میں آئے گا. جب آئے گا تو اگر اس نے علم دین حاصل نہیں کیا ہوگا، کون سا علم دین؟ یہی نماز، روزہ، غسل، طہارت، تو اس کے سلسلے میں وہ کیا کرے گا؟ پھر پریشان ہوگا کہ میں دوبارہ سے دو سال کے روزے مجھے قضا کرنے، یا میری نمازیں اتنی غلط ہو گئی. تو اس مشکل سے بچنے کے لیے کہ پچاس سال کی عمر میں، چالیس سال کی عمر میں مجھ کو خیال آئے، میں بچپنے سے ہی اپنے بچوں کو، بچیوں کو سکھاؤں گی کیا چیز حرام ہے، کیا چیز واجب ہے، تاکہ ایک بڑی عمر میں جا کر پھر ان کو کیا ہو، پریشانی کا شکار نہ ہو کہ مولانا ہم نے تو دو سال کے روزے غلط رکھے، اس کا مطلب ساٹھ روزے ہم قضا کریں، پھر اس کا کفارہ دیں اور کیا کیا چیزیں. مولانا ہم تو دس سال سے نماز غلط پڑھ رہے تھے، مرجے سے فتویٰ لیا تو وہ کہہ رہا ہے تکرار کرو، دوبارہ دہراؤ نمازوں کو. تو ان مشکلات سے بچنے کے لیے ایک تو علم دین ان مشکلات سے بچاتا ہے. اچھا پھر وہی بات میں کہوں گا کہ مولانا ہمیں سب کام کرنا ہی نہیں، اس لیے ہم اس جھنجھٹ میں پڑھتے ہی نہیں، بس وہ جو چل رہا ہے چلنے دیجیے، یا آپ غلط کہہ رہے ہیں جو چل رہا ہے چلنے دیجیے. آئمہ اس کے خلاف ہیں اس جملے کے، آپ کے رسول خدا اس کے خلاف ہیں، جو جیسا چل رہا ہے دین ویسا ہی چلنے دیا جائے. تو یہ آئمہ اپنے شاگردوں کی تربیت نہیں کرتے، آئمہ اپنے راویوں کی، مفسرین کی، محدثین کی تربیت نہیں کرتے. آئمہ نے جو تربیت کر کے بتایا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ آئمہ نہیں چاہتے کہ جو چیز جیسے چل رہی ہو چلتی رہے. ایک چیز تو علم دین کی اہمیت یہاں سے واضح ہو گئی. دوسری چیز علم دین کے ساتھ کیا جڑی ہوئی ہے، جب دین کا علم سیکھے گا بچہ تو اس کو سمجھ میں آئے گا کہ مفاتی کیا ہے، قرآن کیا ہے، حرام کیا ہے، واجب کیا ہے. اس کو مستحبات، مکروحات سمجھ میں آئیں گے، اس کا غسل، وضو، تیمم صحیح ہوگا. اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ قبر قیامت میں تو فائدہ ہوگا، تو انشاءاللہ ہوگا، وہ ضرور ہوگا. دنیاوی زندگی میں کیا ہے؟ انسان کے اندر علم دین حاصل کر کے توکل کی ایک صفت آتی ہے، انسان خدا سے نزدیک ہوتا ہے، معرفت امام بڑھتی ہے، اور وہ جب اعمال انجام دیتا ہے تو خود بخود خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے دل پر ایک توکل، خدا پر بھروسہ، تقوی، پاکیزگی، یہ صفات خداوند تبارک و تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے. ایک اور چیز جو میں دینی مدرسوں کے سلسلے میں کہوں، دیکھیے دینی مدارس کا یہ اب موضوع ہے نہیں میرا، لیکن کیونکہ فائدوں پر میں گفتگو کر رہا ہوں اور اہمیت پر، تو یہ ایک حد تک میرے موضوع سے جڑا ہوا ہے، اور شاید میں بات کرنے کا مجھے حق ہے، اور یہ اتنی دور نہیں ہوگی موضوع سے. پہلی بات تو یہ کہ جو ہم مدرسہ جس میں بھی پڑھاتا ہوں، اور ہمارے برادر محترم بھی پڑھاتے ہیں، اور دیگر ہمارا سینئر اسٹاف ہے، چاہے وہ ہماری بچیوں کا مدرسہ ہو، گرلز سیکشن ہو اس کا، یا اس میں جو بوائز کا سیکشن ہے وہ ہو، دونوں کے بارے میں بات کہہ رہا ہوں. یہ ہم یقیناً، ہم میں سے کوئی بھی معصوم نہیں ہے. ایک بات، امام ہادی علیہ السلام کے شاگرد بھی ہیں اور امام زادے بھی ہیں، حضرت عبدالعظیم حسنی. اگر دینی تعلیم کی اہمیت نہیں ہوتی تو حضرت عبدالعظیم حسنی نے اپنے پورے عقائد، جو چیزیں سیکھی تھیں آئمہ سے، اس کو کتاب میں لکھا، ریٹن صورت میں، اور امام ہادی علیہ السلام کو دیا، کہا یا ابن رسول اللہ یہ دیکھیے، آپ چیک کیجئے، یہ میرے عقائد ہیں، تمام کی تمام چیزیں جو متعلق ہیں، اپنے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، مومن سے، جس کو جاننا چاہیے، جو عمل کرنا چاہیے، یہ آپ دیکھ لیجئے صحیح ہے کیا نہیں ہے. تو امام نے اپنے پاس رکھا اور دوسرے دن دیا اس کتاب کو، اور پھر اس کے بعد یہ جملہ فرمایا، انت ولینا حقا، تم صحیح معنوں میں ہمارے ولی ہو، ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہو، ہمارے سچے شیعہ ہو، ہمارے سچے محب ہو، اور ہم تمہارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، تم ہمارے ساتھ جڑے ہو. یہ ولینا حقا کا معنی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ امام معصوم کے تین یا چار اماموں کے شاگرد ہیں، اس کے باوجود بھی دسویں امام سے اپنے عقائد کی، اپنے اعمال کی تصحیح اور اصلاح کروا رہے ہیں. دسویں امام سے کیوں کروائی ہے اصلاح؟ اس وجہ سے کہ دسویں امام کے بعد پھر چلے گئے تھے حضرت عبدالعظیم حسنی ایران کی طرف. لہٰذا آپ دیکھیے، اب میں جا رہا ہوں رے، اب میں جا رہا ہوں ایران، کوئی امام نہیں ہوگا میرے سامنے وہاں پر، لہٰذا میں اپنی تمام چیزوں کی تصحیح، اصلاح، کریکشن کر کے جاؤں. تو یہ امام کے شاگرد ہیں، اس کے باوجود بھی جب رخصت ہو رہے ہیں تو امام سے کریکشن کروا کے جا رہے ہیں. تو ہم میں سے جو بھی مدرسے میں پڑھاتا ہے، چاہے وہ مولانا ہو، چاہے نان مولانا ہو، غیر مولانا ہو، ان میں سے کوئی معصوم نہیں ہے. لہٰذا
اگر یہاں پر کوئی چیز سیکھی جا رہی ہے تو بچوں اس پر غور کریں، اگر کوئی بات غلط لگتی ہے کہ ٹیچر نے کسی یا حتیٰ میں نے کوئی بات غلط بتائی ہے تو آ کر پوچھیں، سیکھیں. اور یہ جو فائدہ ہے دینی مدرسوں کا وہ یہ ہے کہ دینی مدارس، یہ جو فرائیڈے اسکول ہوتے ہیں یا یورپ میں پاکستان میں سنڈے اسکول ہیں، یہ بچوں کو ممبر پہ جو مجالس ہو رہی ہیں، میلاد میں جو تقاریر ہو رہی ہیں، اس کو سمجھنے کا ایک، اس کو سمجھنے کی اساس، بیس اور فاؤنڈیشن اور پلر فراہم کرتے ہیں. بچے کو ہم یہ ختم نہیں کہہ رہے، یاد رکھیے گا کہ جو بچہ دینی مدرسے میں گیا، ماں باپ کہتے ہیں ہمارا بچہ مولانا فرائیڈے مدرسے میں گیا، سنڈے مدرسے میں گیا ہے، اور وہ انحراف کو سمجھ سکتا ہے، عقیدے کے عمل کے نہیں سمجھ سکتا، ہم یہ دعویٰ نہیں کر رہے. جو ہم پڑھا رہے ہیں تو آپ کیسے دعویٰ کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے. فائدہ کیا دیتا ہے دینی مدرسہ؟ بیس فراہم کرتا ہے کہ ہماری بات سمجھنے کے بچہ لائق ہو جاتا ہے، اور پھر جو 18, 19 سال, 20, 25, 30, 35 آہستہ آہستہ گریجولی اس کی معلومات بڑھتی رہتی ہے، اور وہ ایک صحیح ترین خالص ترین معلومات کو پانے کے، حاصل کرنے کے لائق ہو جاتا ہے. لہٰذا دینی مدارس کا یہ بھی فائدہ ہے. اور ہم میں سے کوئی معصوم نہیں ہے. اب مولانا ہم نے آپ کے پاس چھوڑ دیا بچے کو، بس الحمدللہ. غلط بات، کوئی ایسی چیز نہیں ہے. تو یہ ہمارا فائدہ ہے دینی مدارس کا، کہ بچوں کی تربیت ہوتی ہے، شرعی اعمال سیکھنے کی توفیق ملتی ہے ان کو، اور وہ اپنے آپ کو بہتر بنا سکتے ہیں، خدا کی طرف سے نورانیت آتی ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ فرما رہا قرآن میں، الیہ یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ. انسان کے عمل، انسان کا عمل صالح اس کے کلمہ طیب کو، جو پاک کلمات ہیں اس کے پاس زبان سے نکلتے ہیں، ان کو اور بلندی کی طرف لے جاتا ہے. جتنا عمل اچھا ہوگا، بہتر ہوگا ظاہری باطنی لحاظ سے، اتنی زیادہ بچوں کے قلب میں، دل میں برکتیں آئیں گی، تقوی آئے گا، پاکیزگی آئے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علی سیدنا محمد واہل بیتہ الطیبین الطاہرین. خداوند تبارک و تعالی ہمارے تمام لیڈیز، جو خواتین ہیں ہماری، بہنیں پڑھاتی ہیں، جو ہمارے بھائی لڑکوں کو پڑھاتے ہیں، ان سب کی توفیقات میں اضافہ کرے. بڑے جان جوکھوں کے ساتھ یہ پڑھا رہے ہیں، بڑی ایفرٹس کر کے پڑھا رہے ہیں، اور ان میں سے ایک بہت بڑی تعداد ہے جن کی، ٹیچرس کی بات کروں، کیا خواتین کیا صاحبان مرد حضرات، ان کی زندگی مدرسے کے گرد گھوم رہی ہے، ان کے پورے روز و شب اسی طرح سے چل رہے ہیں. تو آپ ان کے لیے دعا کیجیے کہ پروردگار ان اساتذہ کو بھی اور معلمات کو بھی توفیقات میں ان کی اضافہ فرمائے، بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین. شکر گزار ہو مولانا سید ابوالعلی تبادہ بھائی صاحب کا کہ وہ اپنی مصروف سچویشن کے باوجود، کہ وہ ملک سے باہر ہے دینی خدمات کے لیے، اس کے باوجود انہوں نے وہاں وقت نکال کر ہمارے لیے بہترین میسیج ریکارڈ کر کے بھیجا. خدا نے متعال ہم سب کو بھی توفیق عنایت فرمائے کہ ہم اس پہ عمل پیرا ہو سکے انشاءاللہ، اور مولانا صاحب کی بھی صحت و سلامتی کے لیے دعا گو ہوں، اور مولانا صاحب کی تمام دینی خدمات اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہاں پہ اس سیکنڈ ہاف آف ماہ رمضان کی مجالس کو خطاب کرنے کے لیے ہمارے پاس کراچی سے مولانا شیخ محمد عرفان ایوڑی صاحب بھی موجود ہیں، کہ جو مسلسل اس خدمت کو انجام دے رہے ہیں. تو میں ادب و احترام کے ساتھ ان سے بھی ملتمس ہوں کہ وہ آ کے اسی حوالے سے مزید مومنین کو کچھ معروضات اور کچھ ہدایات پیش کریں. ان کے استقبال کے لیے بلند تر صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد. اگر جل جائے تو اس کی روشنی بہتر ہو جائے گی. بر محمد و آل محمد صلوات. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اس سے پہلے کہ گفتگو کا آغاز کیا جائے، میں افراد سے گزارش کروں گا، تھوڑا تھوڑا آگے اگر آپ لوگ تشریف لے کر آ جائیں، ایک ماحول بنے،
بچوں کی بھی حوصلہ افزائی ہو اور میری بھی حوصلہ افزائی ہو کہ آپ لوگ انشاءاللہ مجھے سن رہے ہوں گے. آج انشاءاللہ آپ کی سما خراشی کم ہوگی اور میری گفتگو شاید 15 منٹ کی ہوگی انشاءاللہ. تو 15 منٹ کے لیے تو آپ اطمینان کے ساتھ یہاں پر قریب میں بیٹھ سکتے ہیں. ایک مرتبہ درود پڑھ دیجئے محمد والے محمد پر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. درود پڑھی محمد وعلى محمد. العلم مدبوع او مسموع. صلوات على محمد وآل محمد. میری گزارش ہوگی وہ بچے جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اگر میرے سامنے آ جائیں تو مجھے پتا چلے کہ آپ لوگ بھی سن رہے ہیں، ورنہ مجھے پتہ ہی چلے گا کہ کون بیٹھا وہ باتیں کر رہا ہے، کون سن رہا ہے کون نہیں سن رہا ہے. ذرا سامنے کی طرف آ جائیں آپ لوگ بھی، جتنے چھوٹے بچے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک مرتبہ ان کی حوصلہ افزائی کے لیے درود پڑھ دیجیے محمد والے محمد پر. آئی آئی. اللہ اچھا چھوٹے بچوں سے میں یہ گزارش کر دوں کہ دیکھا آپ کو پتا ہوتا ہے نا کہ مولانا میں کتنی لمبی مجلس پڑھتے ہیں، تو اگر آپ لوگ باتیں کر رہے ہوں گے تو میری تقریر اتنی لمبی ہوتی چلی جائے گی، اور اگر آپ خاموشی سے مجھے سنتے جائیں گے تو جتنا خاموشی میں آپ کی محسوس کروں گا اتنی میری تقریر چھوٹی ہوتی چلی جائے گی. تو یقینی طور پر آپ سب کو انتظار ہے کہ آپ کا رزلٹ کیا ہے، آپ کو یقینی طور پر انتظار ہے کہ کس نے کیا مارکس حاصل کیے. تو ابھی آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگ کتنی باتیں کرتے ہیں اور کتنی لمبی میری تقریر ہوتی ہے. یہ آپ لوگ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ لوگ کتنا خاموشی کے ساتھ، انہماک کے ساتھ اور کانسنٹریشن کے ساتھ مجھے سنتے ہیں، اتنی ہی میری تقریر انشاءاللہ چھوٹی ہو جائے گی. مطلب درود پڑھیے محمد والے محمد پر. حضرت گرامی قدر، مختصر سی گفتگو کے لیے امیر المومنین کے ایک جملے کا میں نے سہارا لیا اور بہت ہی مختصر سی گفتگو ہے. علماء کی آپ گفتگو سن چکے ہیں، مکمل اور جامع گفتگو جو مختصر سی تھی لیکن بہرحال اس میں علم کا ایک سمندر پوشیدہ تھا. کچھ جملے امیر المومنین کی ذات اقدس کے حوالے سے جو علم کے اعتبار سے ہے. ہم سب جو یہاں پر موجود ہیں، الحمدللہ یہاں پر جو ایک مدرسہ قائم ہو رہا ہے اور چل رہا ہے اور اسی کے آج پرائز ڈسٹریبیوشن کی یہ سیریمنی ہے، اور یہاں پر آنے والے ہر فرد کا تعلق علم سے ہے، چاہے وہ طالب علم ہو، چاہے وہ افراد جو سننے کے لیے آ رہے ہیں وہ بھی طلب علم کے لیے آ رہے ہیں. تو ہر ایک یہاں پر ایک طالب علم کی حیثیت سے ہے. ضروری نہیں کہ مدرسے میں جا کر بچہ طالب علم بنے، ہم میں سے ہر ایک آل محمد کے در پر آ کر طالب علم بن جایا کرتا ہے. اور ہمارے علم کی جو بھوک ہے اور ہمارے علم کی جو طلب ہے وہ یہیں سے پورا ہوا کرتی ہے. جو در آل محمد پر نہیں آتا در حقیقت علم سے دور ہے، جو در آل محمد پر نہیں آتا در حقیقت دین سے دور ہے. آل محمد کے در پر آنے والا علم کے سمندر میں آتا ہے اور علم کے سمندر سے فیضیاب ہو کر جایا کرتا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ ہم میں سے ہر ایک اس ظرف کی طرح بنے کہ جو ظرف کے اندر چیزوں کو لے لے. ایک شخص سمندر کے باہر اگر کھڑا ہو اور سمندر کے باہر ایک ایسے برتن کو لے کر جائے کہ جس برتن کے اندر گندگی ہی گندگی ہو، اور سمندر کا پانی بالکل صاف ستھرا ہو، سمندر کا صاف ستھرا پانی جب اس گندے برتن کے اندر آئے گا تو ظاہری اعتبار سے پانی اس برتن کے اندر جب آئے گا تو یہ پانی بھی گندا ہو جائے گا.
تو اب اس میں سمندر کے پانی کی برائی نہیں ہے بلکہ اس میں برتن کی برائی ہے کہ وہ گندا تھا. لیکن سمندر کے پانی کی خاصیت یہ ہے کہ ایک بار ایسا ہوگا, دو بار ایسا ہوگا, تیسری چوتھی بار اس کا پریشر اتنا ہوگا کہ جو گندگی ہے ختم ہو جائے گی اور یہ جو ظرف ہے یہ بالکل خالص ہو جائے گا, پاکیزہ ہو جائے گا. تو بس آل محمد کے در پر آنے کے بعد انسان چاہے کتنا ہی گناہوں سے آلودہ کیوں نہ ہو, انسان کتنا ہی بے علم اور بے عمل کیوں نہ ہو, پہلے مرحلے پر, دوسرے مرحلے پر انسان ظاہری اعتبار سے ممکن ہے کہ ویسا تاثیر نہ پا رہا ہو اپنی ذات کے اندر کہ میں نے اتنا کچھ سنا اور اس کے بعد بھی میری ذات کے اندر کوئی اثر نہیں آیا. تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم میں سے ہر ایک کا ظرف گناہ سے آلودہ ہے, ہم میں سے ہر ایک کا ظرف آلودہ ہے, گندا ہے. لیکن جب آل محمد کی روشنی ہمارے پاس آئے گی, آل محمد کا علم ہمارے پاس آئے گا, تو یہ علم ہمارے ظرف کو پاک و پاکیزہ کر دے گا. تو پروردگار عالم نے ہمیں یہ توفیق دی کہ ہم آل محمد کے در سے جڑے رہے. اب امیر المومنین کے کچھ جملے آپ کی سماعتوں کی نظر کر دیے جائیں. میں بچوں سے بھی خاص طور پر کہوں گا کہ مجھے سنیں, اس میں سے ممکن ہے آپ سے سوالات بھی ہو جائیں, ٹھیک ہے نا. تو امیر المومنین کا جملہ ہے کہ العلم مدبوع او مسموع. نہج البلاغہ کے اندر امیر المومنین ارشاد فرماتے, علم یا تو سنا ہوا ہوتا ہے یا طبیعت میں ڈھل جایا کرتا ہے, یا علم سنا سنایا ہوتا ہے یا طبیعت میں ڈھل جایا کرتا ہے. فائدے مند کیا ہوتا ہے؟ کہ سنا سنایا علم فقط زبان تک محدود رہ جاتا ہے اور طبیعت میں ڈھلنے والا علم اعضاء و جوارح سے نظر آیا کرتا ہے. کہ انسان اس علم کو حاصل کرے, ایسا نہ ہو کہ یہاں سنا اور سن کر چلے گئے, اب میموری میں حفظ کر لیا. یقیناً یہ بھی ایک درجہ ہے, لیکن اس کا سننے کے بعد کنیکشن کیا ہے؟ اب امیر المومنین کہتے ہیں جب انسان کسی چیز کو سنتا ہے, علم جب کسی کے پاس آیا کرتا ہے, تو وہ دعوت دیتا ہے کہ اس پر لبیک کہا جائے. علم کو حاصل کر لیا تو اب عمل کا مرحلہ ہے, علم عمل کی دعوت دیتا ہے. نہج البلاغہ کے اندر امیر المومنین کے جملے, علم عمل کی دعوت دیتا ہے. اور اگر انسان دعوت عمل پر لبیک نہیں کہتا تو علم کی یہ توفیق سلب ہو جاتی ہے. وہ کہتا ہے جب تم مجھے دعوت لبیک پہ لبیک نہیں کہہ رہے ہو تو میں واپس جا رہا ہوں. پروردگار اس توفیق کو چھین لیا کرتا ہے. اور پھر امام عالی مقام کا یہ جملہ کہ او ذا العلم ما وقف علی اللسان, کم ترین علم کیا ہے؟ کم ترین علم ہے کہ تمہاری زبان تک محدود رہے. اور سب سے بڑا علم کیا ہے؟ کہ تمہارے اعضاء و جوارح سے ظاہر ہو. تو مانا کیا ہوا؟ مانا یہ ہوا کہ انسان اپنی زندگی کے اندر آل محمد کے علوم سے اپنے آپ کو ایسے منور کرے کہ یہ جو ہم سیکھ رہے ہیں, چاہے مدرسوں کے اندر, چاہے مجالس کے اندر, چاہے دروس کے اندر, یہ سیکھنے کے بعد ہمارے کانوں تک محدود نہ رہے بلکہ کانوں سے دماغ اور دماغ سے پورے اعضاء و جوارح پر اس کا عمل نظر آئے. میں سیکھ رہا ہوں کہ مجھے باعمل کیسے بننا ہے, مجھے باتقوا کیسے بننا ہے, مجھے معلوم تو ہے فارمولا, لیکن اس فارمولے کو کیسے عمل کرنا ہے. اس کی مثال ایسی ہی ہے, میتھمیٹکس کے فارمولے یاد کرنا کمال نہیں ہے, میتھمیٹکس کے فارمولوں کو یاد کرنے کے بعد صحیح مقام پر اس کو امپلیمنٹ کرنا اور اپلیکیبل کرنا یہ کمال ہے. دینی علم کو حاصل کر لینا یہ کمال نہیں ہے, دینی علم کو حاصل کرنے کے بعد اس دین کے علم کو اپنے اعضاء و جوارح پر طاری کرنا یہ کمال ہے. ورنہ قرآن کے حافظ تو کربلا کے اندر بھی موجود تھے, ورنہ قرآن کے حافظ تو جنگ صفین اور نہروان میں بھی موجود تھے, لیکن قرآن کے حافظ بننے کے بعد اگر حقیقی قرآن کو نہیں پہچان سکے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے. تو قرآن سیکھنا بھی ہے, قرآن کو اپنے اعضاء و جوارح پر اس انداز سے تاری بھی کرنا ہے کہ یہ وجود بتائے کہ میں نے قرآن کو سیکھا ہوا ہے. علوم آل محمد کو سیکھنے کے لیے آنا بھی ہے اور یہ وجود بتائے کہ میں نے آل محمد کے علم کو سیکھا ہوا ہے. میں لاکھ کہوں مجلسوں کے اندر, میں لاکھ کہوں مدرسے کے اندر, میں لاکھ پڑھوں مدرسے کے اندر کہ آل محمد کا اخلاق اتنا بہترین تھا, لیکن اگر میں خود بد اخلاقی کی معراج کے اوپر ہوں تو میرا عمل آل محمد کی سیرت سے مطابقت نہیں رکھتا. اور علم دعوت ہی اس بات کی دیا کرتا ہے کہ جب علم آئے تو وہ تمہیں عمل کی طرف لے کر جائے. تو ہم سب کا یہاں پر آنے کا ایک جو مقصد ہے وہ یہ مقصد ہے کہ جہاں ہمارا دل منور ہو, جہاں ہمارے دل کے اندر نورانیت آئے, وہیں پر یہ علم ہمارے وجود کے اندر ایسے تاری و ساری ہو کہ ہمارے اعضاء و جوارح بتائے کہ ہم نے اس آل محمد کے علم سے استفادہ حاصل کیا ہے. اب یہ جو علم ہے اس کا تعلق ہے آل محمد کی ذوات اقدس کے ساتھ, اور میں صرف ایک مثال دے کر اپنی گفتگو کو مکمل کروں گا کہ علم آل محمد کی میراث ہے. امیر المومنین فرماتے ہیں کہ یہ علم شریف ترین میراث ہے جو پروردگار عالم نے اس دیے, اور علم ایک شرف ہے, علم ایک شرف ہے. یعنی اگر میں اس کو اس انداز سے بیان کرنا چاہوں,
کہ ہمارے پاس یہاں پر جتنے بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ہر ایک کی کوئی نہ کوئی خاصیت ہوگی. مولا فرماتے علم ایک خاصیت ہے جس کا لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ میرے پاس یہ علم ہے. اور پھر مولا کا جملہ یہ ہے کہ مولا فرماتے ہیں کہ علم کے شرف کے لیے یہی کافی ہے کہ جو نہیں جانتا وہ بھی کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں, جو نہیں جانتا وہ بھی یہ کہتا ہے کہ میں جانتا ہوں. اور اولین ترین علم کیا ہے؟ اول العلم معرفت الجبار وآخر الامر تفویض الامر الیہ. سب سے پہلا علم کا جو مرحلہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے خدا کو پہچانو, اور آخری علم کا مرحلہ کیا ہے؟ وتفویض الامر الیہ, جب خدا کو پہچان لیا اب ساری چیزوں کو خدا کے سپورٹ کر دو, یعنی اپنے توکل کو اس لیول کے اوپر لے کر چلے جاؤ کہ پروردگار تجھے پہچان لیا, مجھے معلوم ہے تو میری زندگی میں جو بھی کرنے والا ہے, بہتر کرنے والا ہے, اپنی ایفرٹس کے بعد, اپنی ساری کی ساری زحمتوں کے بعد, اپنا حق دینے کے بعد, اپنا حق لینے کے بعد, ساری مشقتیں کرنے کے بعد پروردگار اب تیری بارگاہ میں چھوڑ دیا, جو تیرا فیصلہ ہے اس پر رضا ہو, تسلیم کا پیکر بننا چاہتا ہوں. اور یہی کمال کی منزل ہے. تو آل محمد کی میراث ہے یہ علم. اور یہ جملہ کب کہا گیا؟ یہ جملہ اس وقت کہا گیا کہ جب چوتھے امام دربارے یزید کے اندر موجود ہے اور مولا نے خطبہ دیا ہے اور مولا نے خطبے کے اندر کچھ باتیں عرض کی ہیں, جس میں پہلا جملہ یہ تھا کہ فضلنا اوتیت ستن وفضلنا بسبعن. پروردگار عالم نے ہمیں چھ چیزیں عطا کی ہیں اور سات چیزوں کے ذریعے سے فضیلت عطا کی ہے. جو چھ چیزیں پروردگار عالم نے ہمیں عطا کی ہیں, یعنی جو ہمارا خاصہ ہے, جس کو تم شرف سمجھتے ہو, آل محمد کے لیے یہ شرف نہیں ہے, یہ وہ بلٹ ان چیزیں ہیں جو خدا نے عطا کی ہے. کا اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ اوتینا علما, پروردگار عالم نے ہمیں علم عطا کیا ہے, علم عطا کیا ہے, اور یہ ایسا عطا کیا ہے کہ تم اس کو شرف سمجھتے ہو. یاد رکھو تم بھی حاصل کرنے کی کوشش کرو گے, کہیں گے ہم بھی عالم ہو گئے, لیکن فرق یہ ہے کہ تم سلونی سلونی کا دعویٰ نہیں کرو گے. ہمارا گھرانہ وہ ہے جو سلونی سلونی کا دعویٰ کرتا ہے. تم سلونی سلونی کا دعویٰ نہیں کر پاؤ گے, اور ہمارا گھرانہ وہ ہے جو سلونی سلونی کا دعویٰ کرتا ہے. اور جب تم اس انداز سے بات کرنے کی کوشش کرو گے کہ یہ شرف ہے اور اس شرف میں تم شامل ہو, تو پھر اس مرحلے پر آنا کہ ہمارے جواب کیا ہوتے ہیں اور تمہارے جواب کیا ہوتے ہیں. تم سمجھتے ہو کہ تم کو علم کو حاصل کر کے صاحب شرف بنو گے. علم ہمارے ساتھ جڑ کے شرف کا باعث بن جایا کرتا ہے. علم آل محمد کے در سے جب جڑا کرتا ہے شرف کا باعث بن جایا کرتا ہے. اسی لیے تو جب امیر المومنین کی خدمت میں ایک شخص آیا ہے اور امیر المومنین نے سلونی سلونی کا دعویٰ کیا, اس بات کو ذہن میں رکھیے گا, حضرت کمیل مولا کے خاص اصحاب میں سے ہیں اور حضرت کمیل مولا کی خدمت میں آتے ہیں اور مولا سے سوال کرتے ہیں. مولا بتلاتے ہیں کہ کمیل لوگوں کی مختلف قسمیں ہیں, ایک عالم ربانی ہے, ایک متعلم ہے, علم حاصل کرنے والا طالب علم ہے, اور ایک وہ ہے کہ جو بہتے ہوئے راستے پہ چلا جا رہا ہے, ایک عام انسان, ایک عام رعایا. عالم ربانی جو پروردگار کی معرفت رکھتا ہے, متعلم جو خدا کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا ہے, اور ایک وہ جو درمیان میں ہے, ہر ہوا کے ساتھ کسی نہ کسی مقام پر کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر جاتا ہے. اور پھر مولا نے کمیل کو مثال دی علم کی کہ اے کمیل علم کو حاصل کرو, یہ علم تمہارے لیے فائدہ مند ہے, نفع بخش ہے. اور پھر مولا نے مثال دی تھی کہ علم تمہاری حفاظت کرتا ہے, تم مال کی حفاظت کرتے ہو. تو امیر المومنین کے پاس ایک شخص آتا ہے, کہ علم آل محمد کی میراث. امیر المومنین کے پاس ایک شخص آتا ہے اور اس وقت شخص آیا, امیر المومنین کا دور حکومت ہے, شہر کوفہ ہے, اور شہر کوفہ کے اندر امیر المومنین قضاوت کے منصب پر بیٹھے ہوئے ہیں. شام سے کچھ لوگ ارادہ کر کے آئے, اور شام سے کچھ لوگ ارادہ کر کے آئے, ایک بندے کو اسپوکن پرسن بنایا اور امام کی خدمت میں آئے ہیں. پلاننگ کر کے آئے ہیں کہ آج علی سے ہم سوال کریں گے, اور علی کا دعویٰ یہ ہے کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی, کہ مجھ سے سوال کرو اس سے پہلے کہ میں تم سے رخصت ہو جاؤں. تو علی ابن ابی طالب جو یہ جملہ کہہ رہے ہیں, علی سے سوال کریں گے, ایک جواب دے گا, دوسرا جواب دے گا, تیسرا جواب دے گا, پھر تو علی ابن ابی طالب کے پاس جواب بچیں گے نہیں. تو پھر کیا ہوگا؟ نعوذ باللہ من ذالک, لوگ سمجھیں گے کہ علی کے پاس علم کی وہ کیفیت نہیں ہے. تین لوگ, چار لوگ, پانچ لوگ, دس لوگ آئے. ایک مرتبہ مولا کی خدمت میں آ کر کھڑے ہوئے, پہلے نے سوال کیا, مولا یہ بتائیے کہ علم اور مال میں فرق کیا ہے؟ وہی جملہ جو مولا نے حضرت کمیل کو کہا تھا, انہیں بھی کہا کہ یاد رکھو علم کی حفاظت تمہیں نہیں کرنی پڑتی, علم تمہاری حفاظت کرتا ہے, مال کی حفاظت تمہیں کرنی پڑتی ہے. پہلے والے کا سوال ختم ہوا, دوسرے والا کھڑا ہوا, مولا یہ بتائیے علم اور مال میں کیا فرق ہے؟ امام نے دوبارہ جملہ ارشاد فرمایا,
علم خرچ کرنے سے بڑھ جایا کرتا ہے، مال خرچ کرنے سے گھٹ جایا کرتا ہے. تیسرا شخص آ گیا، مولا یہ بتائیے علم اور مال کے اندر کیا فرق ہے؟ اب مولا نے دوبارہ جواب دیا، مال پڑے رہنے سے خراب ہو جایا کرتا ہے، علم پڑے رہنے سے خراب نہیں ہوا کرتا. پھر ایک اور شخص آیا، امام جواب دیتے گئے، یہاں تک کہ جب پانچواں چھٹا ساتواں فرد آیا، امیر المومنین نے کہا تم سننا چاہتے ہو، دس لوگ ہو شام سے آئے ہو، یہی سوال لے کر آئے ہو، مجھ سے پوچھنا چاہتے ہو، صرف اتنا بتا دوں کہ اگر رہتی قیامت تک بھی یہی سوال کرتے رہو گے، علی ابن ابی طالب ہر ایک کا الگ الگ جواب دیتا رہے گا. تو جس درس سے ہم وابستہ ہیں اس کا خاصہ ہی علم ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ ہم دریال محمد سے اس علم کے ذریعے سے جڑے رہیں. اور قرآن کا بھی سب سے پہلا جو سبق ہے وہ یہی ہے، پڑھو پڑھو اور پھر لکھو. آل محمد کا جو درس ہے وہ یہی ہے کہ انسان اس درس سے مرتبط رہے، جڑا رہے، اور علم کے ساتھ اپنی قلوب کو منور کرتا رہے. تو پروردگار عالم کی بارگاہ میں ہم سب کی یہی دعا ہوگی کہ پروردگار علوم آل محمد کو حاصل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اور ان علوم پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار چاہے وہ دنیاوی معاملات ہو چاہے یہ اخروی معاملات ہو، دینی اور دنیاوی علوم کے اندر ہم سب کو ماہر بننے کی توفیق عنایت فرما، اور جو علم حاصل کیا ہے اس کو اپنے اعضاء و جوارے پر اپلیکیبل کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے میرے پروردگار، جو جو افراد اس خدمت کو انجام دے رہے ہیں، دامے درمے سخن قدمے، جو جو افراد اس مدرسے کے اندر ٹیچرس کی حیثیت سے ہیں، جو ڈونرس کی حیثیت سے ہیں، جو کسی نہ کسی اعتبار سے کام کر رہے ہیں، جو پشت پر رہ کر مدد کر رہے ہیں، اور جو ماں باپ بھیج رہے ہیں یہاں پر، ان کا بھی ایک بہت بڑا کردار ہے کہ اگر وہ نہ بھیجیں تو اس انداز سے یہ معاملات نہ بن پائیں. اور وہ جو بچے آ رہے ہیں، پروردگار ان سب کی توفیقات کے اندر اضافہ فرما. اے میرے پروردگار، اسی انداز سے آل محمد کے علوم کو پھیلانے کی توفیق عنایت فرما، دامن اہل بیت سے جڑے رہنے کی توفیق عنایت فرما، ہادی برحق وارث ائمہ امام زمانہ کے ظہور کے اندر تعجیل فرما، ہم ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین، صلوات علی محمد و آل محمد. میں مولانا صاحب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بہترین انداز میں علوم آل محمد السلام کے حوالے سے کچھ معلومات پیش کیے. میں خدا نے مطالعہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ خدا نے مطالعہ انشاءاللہ مولانا صاحب کی صحت و سلامتی و توفیقات میں مزید اضافہ فرمائیں، ان کے دینی امور کو، ان کی دینی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. پروگرام کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. اب وقت ہے ایک سفر کا، کہ جو یہ 32 سالہ سفر ہے دینیات کلاسز مسجد کا، اس کے بارے میں مزید معلومات بتانے کے لیے ایک پریزنٹیشن کی صورت میں میں گزارش کرتا ہوں ساجد بھائی سے کہ وہ آئے اور اس سفر نامے کا کچھ احوال آپ کے سامنے بیان کریں. ان کے استقبال کے لیے بلند تر صلوات. بار دیگر صلوات. مومنین اور مومنات، السلام علیکم. دینیات کلاسز مسقط کا ایک مختصر تعارف پیش کرنا چاہوں گا میں. آواز کی پیش کی معذرت، آج آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے، اگر آپ خاموشی کے ساتھ ساتھ دے دیں گے. بچوں، کس کو انعام چاہیے؟ بچے مگن ہیں. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد علیہ. اس سے پہلے کہ میں باقاعدہ تعارف کا آغاز کروں، دو افراد کو میں یاد کرنا چاہوں گا جو ہمارے درمیان نہیں ہیں لیکن ان کا بہت گہرا تعلق تھا مدرسے سے. مولانا سید ہاشم جعفری صاحب اور ہمارے مرحوم ٹیچر حسین ابن ریاض. میں گزارش کروں گا کہ ایک سورہ فاتحہ ان کے لیے پڑھ دیا جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم.
ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد آل محمد پر. ایک کمیل بھائی کی توفیقات میں اضافے کے لیے بلند تر صلوات. ورنہ آپ لوگوں کو آدھی آدھی انفارمیشن ملتی. اچھا جی, دینیات کلاسز مسقط آپ جانتے ہی ہیں, یہ ایوری فرائیڈے مارننگ میں یہ کلاسز ہوتی ہیں بوائز اور گرلز کی. بوائز کی مسجد امام علی وادی کبیر میں ہوتی ہے اور گرلز کی دربار معصومین میں ہوتی ہے. اس میں قرآن پڑھایا جاتا ہے جس میں ریسیٹیشن اور تجوید, اور دینیات میں عقائد, اخلاق, سیرت اور ہسٹری. اچھا یہ امپورٹنٹ سلائیڈ ہے, میں چاہوں گا کہ آپ تھوڑا سا اس پر فوکس کریں. مدرسے کا ایک آبجیکٹیو ہے اور اس آبجیکٹیو کو لے کے ہم آگے چلتے ہیں. جو ہمارا اینڈ آبجیکٹیو ہے وہ یہ ہے کہ ٹو انیبل اور چلڈرن, ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ عقائد میں مضبوط ہو جائیں. بہت ضروری ہے اسپیشلی جب سے یہ سوشل میڈیا آ گیا ہے اور اس کے بعد ایکسپوجر ان کا بڑھ گیا ہے. ہر جگہ سے الگ الگ طریقے سے الگ الگ عقائد پر جو ہے اٹیکس ہوتے ہیں. اگر عقائد کمزور ہوں گے تو یہ کہیں نہ کہیں بھٹکنے کا ان کا چانس ہے. تو لہٰذا ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ اپنے عقائد میں مضبوط ہوں, ان کے اخلاق بہترین اسلامی اخلاق ہوں. ہم چاہتے ہیں کہ اہل بیت علیہم السلام سے ان کی جو محبت ہے, ان کا جو رابطہ ہے وہ گہرا ہو. ہم چاہتے ہیں کہ یہ اسلامک ہسٹری کے بارے میں جانیں اور جاننے کے بعد اس کو اپنی عمل میں بھی لائیں, اس سے بینیفٹ بھی کریں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہے وہ شریعت کے احکامات کو جانیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے جو ہیں وہ علماء سے کنیکٹڈ رہیں, کیونکہ کلاس 10th 11th کے بعد جب بچے مدرسہ چھوڑتے ہیں اس کے بعد ہائر ایجوکیشن یہ وہ ادھر ادھر چلے جاتے ہیں اور مصروف بھی ہو جاتے ہیں. تو اگر اس وقت تک ہم نے ان کو علماء سے کنیکٹ کر دیا تو ہمیں ایک سیفٹی یہ ہے ہماری کہ چلیں کچھ بھی اس کو مسئلہ ہوگا, کوئی بھی چیز ہوگی تو یہ علماء سے کنیکٹ کرے گا. تو اس پورے آبجیکٹیو کے محور پہ ہمارا مدرسہ چلتا ہے. کچھ فیکٹس اینڈ فگرز آپ کو بتا دوں. الحمدللہ آج مدرسے کو تقریباً 32 ایئرز ہو گئے. 1992 سے یہ اسٹارٹ ہوا تھا. آن این ایوریج ہمارے پاس ہر سال 250 بچے, جس میں گرلز اور بوائز شامل ہیں, وہ آتے ہیں, جو اپروکسیمیٹلی 130 سے 150 فیملیز کے بچے ہوتے ہیں. ہمارے سپرویژن میں دو علماء فل ٹائم ہماری سپرویژن میں, مولانا نادر صادقی, مولانا ابو طالب طباطبائی. آگے میں اور ڈیٹیلز ان کے بارے میں بتاؤں گا. اور ہمارا جو ٹوٹل سٹاف ہے لیڈیز اینڈ جینٹس ملا کر, جس میں ٹیچنگ سٹاف, ایڈمنسٹریٹو سٹاف, یہ سب ملا کے تقریباً 50 سے اوپر ہے. اور یہ سارے والنٹیئرز ہیں, اور ڈفرینٹ گروپس میں ہم ان کو ڈیوائڈ کرتے ہیں. یہ 14 گروپس جو میں نے لکھا ہے یہ صرف دینیات کا لکھا ہے, 7 گرلز اور 7 بوائز کے لیے, کہ ایٹ اے پوائنٹ آف ٹائم ڈفرینٹ گروپس ان کو مینیج کرنا, ان کا کریکولم الگ ہے, ان کا ٹیچر الگ ہے, ان کا ٹیچنگ اسٹائل الگ ہے, کیونکہ ہر ایک کو ایج گروپ کے حساب سے پڑھایا جاتا ہے. اچھا, الحمدللہ ہمارے پاس بچے جو آتے ہیں وہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ مابیلا سے لے کر وادی کبیر تک سارے بچے ہمارے پاس آتے ہیں. اور الحمدللہ پچھلے دنوں میں ہمارے پاس خابورہ سے بھی بچے آتے تھے, نزوا سے بھی آتے تھے, اور وہ الحمدللہ پاس آؤٹ ہو چکے ہیں. اب کوئی نیا بچہ ادھر نہیں ہے, ورنہ شاید وہ بھی آ جاتا. تو الحمدللہ مدرسہ کیٹر کر رہا ہے سارے تقریباً علاقوں کو. ہمارا جو کریکولم ہے, یہ ظاہر ہے کریکولم جو کورس ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے,
ابتدائی طور پر ہم نے تقریباً ایٹ ڈفرینٹ کورسز کو ملا کر ہم نے یہ کمپائل کیا تھا اور اس کے بعد اس میں کنٹینیوسلی ریویژن ہوئے ہیں. اس ریویژن کا مقصد یہ تھا کہ وہ مقصد مسقط میں جو بچے ہیں ان کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے یہ اڈاپٹ ہو. اور الحمدللہ ابھی جو ہم ورژن پڑھا رہے ہیں وہ ہمارا ففتھ ریویژن ہے جو ہم پڑھا رہے ہیں. پریکٹیکل وضو اور نماز میں ہمارا اسپیشل فوکس رہتا ہے. قرآن جیسا کہ میں نے بتایا کہ ڈفرینٹ بچوں کے لیول کے حساب سے گروپس ارینج کر کے ان کو ریسیٹیشن مخارج اور تجوید کے اندر محنت کی جاتی ہے ان کے پیچھے. اسپیشل نیڈس چلڈرن, ہم نے مدرسے کے پروسیس کو ایسا بنایا ہے کہ ہم اوپن ہیں, کوئی بھی اسپیشل نیڈس والا اگر بچہ آتا ہے تو وی کین ٹیک ہم اینڈ وی آر کیپیبل آف ہینڈلنگ ہم. ہمارے پاس اس کے بھی ٹرینڈ اسٹاف ہے. پاسٹ میں ہمارے پاس تھے, اس وقت ایز آف ٹوڈے نہیں ہے, لیکن پاسٹ میں ہمارے پاس دو یا تین بچے ریگولرلی آتے تھے ہو ہیڈ اسپیشل نیڈس. تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کو اڈاپٹ کرنا, ان کو ایڈجسٹ کرنا دوسرے بچوں کے ساتھ, ٹیچر کے ساتھ, یہ ساری چیزیں جو ہے الحمد للہ ہم کرتے تھے. وی آر اسٹل اوپن. ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز, بچوں کو جو ہے ہم آؤٹنگ پہ لے جاتے ہیں, اسپورٹس, اس کے علاوہ ان ہاؤس ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں. یعنی ہم چاہتے ہیں کہ بچوں کا جو ایکسپیرئنس ہے وہ تھوڑا انجوائنگ رہے, موٹیویٹنگ رہے. اور سیفٹی اور سیکیورٹی پہ ہمارا فوکس ہے وین یو ٹاک اباؤٹ فرسٹ ایڈ کٹ, اور وہ بندے جو فرسٹ ایڈ کو کنڈکٹ بھی کر سکیں ان کیس آف, اور اس کے علاوہ ایویکیویشن, ایمرجنسی پروسیجرز اینڈ آل, یہ ساری چیزیں ہیں. یہ جو میں ذکر کر رہا تھا علماء انوالومنٹ کا, تو تین ایریاز ہے جس میں ہمارے یہ جو دو علماء ہیں مولانا ابو طالب طباطبائی صاحب اور مولانا نادر صادقی صاحب, یہ ہمیں انوالو ہیں تین ایریاز میں. ایک ہے ٹیچرز ڈیولپمنٹ, یعنی ہماری ریگولر ٹیچرز ٹریننگ کلاسز ہوتی ہے, اس کے علاوہ وقتاً فوقتاً آن جاب ایویلیویشن ہوتا ہے جس کے اندر وہ ٹیچرز کے ساتھ آ کے بیٹھتے ہیں, اس کس طرح کنڈکٹ کر رہا ہے, کیا ہے اس کی نالج. ایون جو ٹیسٹ پیپرز بچوں کو دیے جاتے ہیں وہ پہلے ان سے چیک ہوتے ہیں پھر بچوں کے پاس جاتے ہیں. تو اس سارے ٹیچرز ڈیولپمنٹ میں اگر پہلی تصویر آپ دیکھیں تو اس میں ظاہراً مولانا نادر صادقی جو ہے وہ ٹیچرز ٹریننگ کنڈکٹ کر رہے ہیں. اس کے علاوہ کریکولم کا سلیکشن, اس کی چیکنگ وغیرہ, اس کے اندر یہ لوگ انوالوڈ ہیں. اور اس کے علاوہ جو سینئر اسٹوڈنٹس ہیں ان کی کلاسز بھی یہ لیتے ہیں. تصویر میں جو اگر آپ کو شو ہو رہا ہے, ساری چھوٹی ہو گئی ہیں تصویریں, لیکن سیکنڈ والی میں مولانا ابو طالب جو ہے وہ سینئر بچوں کی کلاسز لے رہے ہیں, تیسری تصویر میں مولانا نادر صادقی جو ہیں وہ بچوں کی لے رہے ہیں. ایمفیسس آن آزاداری, آزاداری کو ایک اسپیسیفک ٹاپک کے طور پہ اسپیسیفک ایمفیسس کے ساتھ پڑھایا جاتا ہے. جب ہمارے پاس جب ایام اعضا ہوتے ہیں تو ہر ہفتے ایک پیریڈ باقاعدہ ماتمداری کا ہوتا ہے, اس میں بچے ماتم کرتے ہیں. میں انشاءاللہ آپ کو آگے جا کے ایک چھوٹا سا کلپ بھی دکھاؤں گا. اور اس کے بعد پھر بچے انجمنیں بنا کے مختلف ایونٹس اور مختلف شب داریوں میں اور مختلف ماتمداریوں میں حصہ بھی لیتے ہیں. اور ٹیچرز جو ہے وہ ایام اعضا کے دوران میں اسپیشل لیکچرز بھی بچوں کو دیتے ہیں آزاداری پہ, تاکہ وہ ایک ایمفیسس اس کے پاس آ جائے. اچھا, یہ تقریباً انٹروڈکشن تھا دینیات کلاسز مسقط کا, لیکن اس کے علاوہ کچھ اور پروگرامز ہیں جو وقتاً فوقتاً ہم کرتے رہتے ہیں تقریباً اسی امبریلا میں, ان کا تھوڑا سا میں انٹروڈکشن دے دوں. رمضان قرآن ان دینیات کلاسز جو رمضان میں ہوتی ہیں, کافی سالوں سے میرا خیال ہے تقریباً 8 سال شاید اس کو ہو گئے, ہر رمضان میں ہوتی ہیں. اس میں بھی قرآن اور دینیات بوائز اینڈ گرلس سارے آتے ہیں الحمد للہ, بہت اچھی اس میں بھی تعداد ہوتی ہے بچوں کی. راؤنڈ ٹیبل دینیات کلاس, راؤنڈ ٹیبل دینیات کلاس جو ہے یہ ایک اسپیشل میتھڈ ہے. میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں کہ میں آپ لوگوں کو بتاؤں کہ یہ کیا میتھڈ ہے, لیکن اتنے کم ٹائم میں ہو نہیں سکتا ہے. جو لوگ اٹینڈ کر چکے ہیں بیک ہوم, یہ بہت زیادہ فیمس ہے. تقریباً میں خود 80s سے تو میں انوالو تھا اس کے اندر جب تک میں یہاں آیا 92 میں. اور ہمارے پاس الحمدللہ اس وقت جو ہے ٹرینڈ ٹیچرز ہیں جو بیک ہوم کے ٹرینڈ ہیں آن راؤنڈ ٹیبل. اور اس میں بچے ایک ڈفرینٹ انداز سے آپس میں کمپٹیشن کرتے ہیں, اس کے بعد پھر اس کے اندر پوائنٹس دیے جاتے ہیں, پوائنٹس کا کیش انکیشمنٹ پلس پوزیشنز اس کے حساب سے دی جاتی ہیں. تو اس کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم اٹس ویری انٹرسٹنگ. میں بلکہ ریکویسٹ کروں گا کہ جب ہم دوبارہ انشاءاللہ اس کو شروع کریں گے رمضان کے بعد, تو اگر آپ میں سے کوئی انٹرسٹیڈ ہو تو پہلے سے ہم ایک اپوائنٹمنٹ کر کے ہم آپ کو ایز اے انسپیکٹیٹر ایز اے وزیٹر وہاں پہ رکھیں, اور اس وقت ہم آپ کو ہوتے ہوئے ایکسپلین کریں گے تو زیادہ اس کو
سمجھ میں آئے گا. ہم نے دیکھا ہے کہ اوور اے پیریڈ آف ٹائم اس سے بچے کی لرننگ ایبیلیٹی امپروو ہوتی ہے. انشاءاللہ آپ لوگ بھی محسوس کریں گے, اور یہ صرف میں فک کی بات نہیں کر رہا ہوں, ہمارا اپنا ایکسپیرینس ہے کہ جب بچہ ایک لرننگ ایبیلیٹی اس کی انکریز ہوتی ہے تو ایون اس کا اسکول کے ریزلٹس وغیرہ بھی امپروو ہوتے ہیں, کیونکہ اس کا بالکل مائنڈ سیٹ اپ چینج ہو جاتا ہے اور اس سے اس کی انالائٹیکل تھنکنگ بھی بڑھ جاتی ہے. بیکاز سوالات کے اندر جو ٹوسٹ ہوتے ہیں وہ ہر اینگل کو سامنے رکھنا, اور یہ ہو گیا تو اس طرح سے ہے, نہیں تو اس طرح سے, اف دین ایلس والا جو سیکوینس ہوتا ہے آٹومیٹک اس کا مائنڈ پھر اس کے حساب سے ٹیون ہو جاتا ہے. ایک اور چیز, رمضان آن لائن کلاسز, یہ بھی تقریباً پچھلے کئی سالوں سے ہیں, اور اس میں رات میں رمضان میں دو علماء, یہ اس سال جو ہے مولانا نادر صادقی اور مولانا شیخ جعفر فرشتہ تھے, وہ ڈفرینٹ ٹاپکس پر ہاف این آور کا لیکچر دیتے ہیں آن لائن, جو زوم پر بھی ہوتا ہے, یوٹیوب پر بھی ہوتا ہے, اور اس کے بعد جو واٹس ایپ کا گروپ ہے اس میں ہم اس کی ریکارڈنگ ڈال دیتے ہیں, اس سے بھی لوگ استفادہ کرتے ہیں. اور اس دفعہ جو ٹاپک تھا, مثال کے طور پر ہر دفعہ عقائد, اخلاق, دعا وغیرہ کے ٹاپکس ہوتے ہیں, اس دفعہ جو ٹاپک تھا ایک کتاب ہے علی امام البررا, ظاہراً آغا خوئی کے اشعار ہیں امام علی کے بارے میں, اس کا مین تھیم جو ہے حضرت علی کے فضائل اور عقائد سے ریلیٹڈ کچھ پوائنٹس, یہ مولانا نادر صادقی دے رہے تھے, معاشرت کے اصول اور حسن سلوک, اس پر مولانا شیخ جعفر فرشتہ دے رہے تھے. اور اس کی ایگزیکٹ کوانٹیٹی جو پارٹیسپینٹس ہیں وہ میں آپ کو اس لیے نہیں بتا سکتا ہوں کہ زوم پہ تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے, اس کے بعد یہ ہے کہ یوٹیوب پہ بھی آپ کو ویوز سے پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے لوگوں نے دیکھا ہوگا, لیکن بعد میں جو آف لائن سنتے ہیں اس کا کوئی ہمارے پاس ریکارڈ نہیں ہے. لیکن ہماری انفارمیشن یہی ہے کہ دنیا میں کافی ممالک سے لوگ اس کو اٹینڈ کرتے ہیں, اس سے استفادہ کرتے ہیں. اور اس دفعہ ہم نے گوگل فارم میں اس کا ٹیسٹ بھی رکھا تھا ڈیلی بیسس پہ, ایک چھوٹا سا کوئز ہوتا تھا ہر روز کے لیکچرز میں سے, اس ٹیسٹ کو 148 لوگوں نے اٹینڈ کیا تھا, جس میں سے 90 لوگ مسقط کے تھے اور 58 آؤٹ سائڈ مسقط کے تھے. ایک اور اسٹیٹسٹکس جو ہم سب کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے اور میں آپ لوگوں کو جوش دلانا چاہ رہا ہوں کہ 90 جو اسٹوڈنٹس ہیں جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا ٹیسٹ میں, اس میں سے 76 فیمیلز ہیں اور ایک بڑی تعداد یعنی 14 میلز ہیں. تو میرے خیال میں جو ہے آپ کو یہ نہیں کہہ سکتا, ہم پاسٹ میں یہ بھی کمنٹ سنتے ہیں, خواتین بھی سن رہی ہیں ویسے, پاسٹ میں یہ بھی ہم کمنٹ سنتے ہیں کہ بھائی خواتین کو کچھ کام ہی نہیں, میرے خیال میں رمضان میں خواتین کو ہی سب سے زیادہ کام ہوتا ہے, اس کے باوجود اٹینڈ کرنا, پھر ٹیسٹ کی پریپریشن کرنا, ٹیسٹ دینا. تو میں چاہوں گا کہ آپ لوگوں کی طرف سے ایک ہمیں ایک سپورٹ ملے کہ انشاءاللہ اگلی دفعہ یہ فگرز اپوزٹ ہونے چاہیے انشاءاللہ, ٹھیک ہے. اگر 90 گرلز ہیں, 76 گرلز ہیں, تو کم از کم 150 میلز ہونے چاہیے. اگر آپ مجھ سے اتفاق کرتے ہیں تو ایک بلند درود پڑھ دیجیے. رمضان آن لائن کلاسز اٹینڈ کرنے والوں کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ ان کو خیر کامن پرائزز جنہوں نے مسقط سے دیے تھے ان کو تو آج ملیں گے. ان کے اندر بیلٹ کر کے جو بھی پارٹیسپینٹس ہیں ان کو بیلٹ کر کے اور اس پر زیارت کی ایک ٹکٹ رکھی گئی ہے, یہ قرآن اندازی جو ہے لیڈیز میں ہوگی, اور اگر نام کسی حضرت کا آ گیا, کسی میل کا آ گیا, تو پھر وہ ہمیں انفارم کر دیں گے. تو آپ آخر تک انتظار کرتے رہیں, شاید آ جائے, شاید آ جائے, نہیں آئے تو اس کا مطلب آپ کے گھر والے لے کے گئے نام. صلوات پڑھ دیجیے محمد والے. اب بہت ہی کوئکلی کچھ پکچرز, کہتے ہیں نا پکچر از ورتھ 1000 ورڈز, تو تھوڑا ایک پکچرز میں ہم دیکھ لیتے ہیں. یہ کچھ والنٹیئرز ہمارے آغا نادر کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ پکچر جو میں نے شروع میں دکھائی تھی, یہ بہت انٹرسٹنگ پکچر, اگر آپ اس کو دیکھیں تو اس میں ایک خاص بات ہے, پتہ نہیں آپ لوگوں نے نوٹس کیا نہیں, میں نے اس لیے اس کو ریپیٹ کی ہے. بچوں کو ہم لے گئے تھے آؤٹنگ پہ فنٹازمو چوزن ایونیوز مال, اور یہ بچوں کا اس وقت جو جس مومنٹ پر کیا ہے یہ نعرہ حیدری کے جواب میں یا علی کرتے ہوئے بچے جو ہیں, یہ اس سیکوینس میں ان کی ہم نے یہ تصویر لی ہے. یہ اسی آؤٹنگ کی کچھ اور تصویریں ہیں. اسپورٹس ڈے, بچوں کا ایک دن اسپورٹس ڈے ہوتا ہے جس میں بچے انجوائے کرتے ہیں, اپنا کھیل کھیلتے ہیں, اور الحمدللہ ہماری ریکویسٹ پر پچھلے کچھ سالوں سے پیرنٹس مطلب فادرس بھی اس کے اندر پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, فادرس کے لیے بھی ہم گیمز وغیرہ رکھتے ہیں, تو اس پہ کافی اچھا لگتا ہے. اور ایک اور چیز جو بہت امپورٹنٹ ہے, اس دفعہ ہمارے پاس فری
اسٹال لگایا تھا چارٹ کا عقیل مامو نے. میں بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا ان کا کہ انہوں نے اسپورٹس ڈے کے اندر یہ اسٹال لگایا تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کے رزق میں برکت دے, ان کی توفیقات میں اضافے کے لیے درود پڑھ دیجیے محمد وال محمد. یہ ایک چھوٹا سا کلپ ہے ماتمداری کا, میں دیکھتا ہوں اگر اس کو وائس کے ساتھ. نہیں چل رہا, چلے خیر مسئلہ, بس خیر مسئلہ نہیں چل رہا, نہیں چل رہا, ٹھیک ہے. اچھا یہ کلپ تھا جو ظاہراً چلا نہیں, ایک ویڈیو کلپ تھا عزاداری کے لیے, اور یہ ایک جس ایک فیل دینے کے لیے کہ بچے مختلف کلاسز کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کی کلاسز ہوتی ہیں ایوری ویک. بس اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں کی زحمتوں کو تمام کروں گا, اور میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا سب سے پہلے مولانا محمد عرفان اے وی ڈی صاحب کا کہ انہوں نے بڑے اچھے ہمیں مشورے دیے, انشاءاللہ اچھے دیے ہوں گے, میں نے خود تو سنے نہیں تھے, میں مصروف تھا تو ازیوم کرتے ہوئے. میں دوسرے علماء کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں, میں جناب ابو قاسم صاحب کا بھی شکریہ ادا کر رہا ہوں, میں محمد مصطفیٰ مختار صاحب کا بھی شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ یہ انہوں نے اٹینڈ کیا اس پروگرام کو. میں ہمارے ریزیڈنٹ علماء مولانا نادر صادقی صاحب, مولانا ابو طالب طباطبائی بھائی صاحب کا بھی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے تھرو آؤٹ ہماری سپرویژن کی اور ہمیں اوور آل گائیڈنس کی. میں مینجمنٹ آف وادی کبیر امام بارگاہ اور مینجمنٹ آف دربار معصومین امام بارگاہ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمیں جگہ کے حساب سے تعاون کیا. میں ہمارے تمام والنٹیئرس جس میں ٹیچنگ اسٹاف بھی ہے, ایڈمن اسٹاف بھی ہے, یہ واقعی ایک بہت بڑا ایفرٹ ہے, یعنی آپ سامنے کبھی کبھی کچھ کم لوگ نظر آتے ہیں, لیکن اگر کل آپ لوگ رات میں 2:30 بجے یہاں آتے تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگ کتنی چیزوں میں لگے ہوئے تھے جسٹ فار ارینجنگ آف دس پرائز فنکشن. تو میں ان کا بھی بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو کہ تھرو آؤٹ دا ایئر والنٹیئرلی اپنی ڈیوٹی پرفارم کرتے ہیں. میں پیرنٹس کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جو بچوں کو انکریج کرتے ہیں, بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں آنے کے لیے. میں آج آنے والے پارٹیسپینٹس کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جو بچوں کو انکریجمنٹ کے لیے آ گئے, اور ان جنرل تھرو آؤٹ دا ایئر مومنین کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ جو ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں. بچوں کے لیے ایک اعلان یہ ہے کہ ہمارا جو اگلا سیشن ہے انشاءاللہ 24 اپریل سے شروع ہو جائے گا. جو بچے آلریڈی رجسٹرڈ ہیں واٹس ایپ گروپ میں ہیں وہ برائے مہربانی واٹس ایپ گروپ سے ایگزٹ نہ کریں, اور جو واٹس ایپ گروپ میں نہیں ہیں یا جو نئے بچے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اس دیے والے نمبر پر رابطہ کریں تو ان کا رجسٹریشن ہو جائے گا. ٹھیک ہے, بس اس کے ساتھ میں آپ کی زحمتوں کا تمام کروں گا. بر محمد وال محمد صلوات. محمد صلوات. میں شکر گزار ہوں ساجد بھائی کا کہ انہوں نے جو ہے وہ پورا سفر نامہ جو اس سال کا تھا وہ آپ کے سامنے بیان کیا. خدا نے مطالعہ سے کی بارگاہ میں دعا گو, خدا مطالعہ ان شاء اللہ ہماری اس مختصر کی خدمت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. جس گھڑی کا بچوں کو جو بےصبری سے انتظار تھا وہ اب آ پہنچی ہے, لیکن ان کو مزید جو ہے وہ تھوڑا انتظار کرنا ہوگا, چونکہ ہماری جو سیکوینس ہے وہ بڑوں سے شروع کرتے ہیں, تاکہ کیونکہ بچوں کے پاس جیسی گفٹ آئے گا اس میں بھی کھیلنے کی چیزیں, تو ہو سکتا ہے یہیں کھیلنا شروع کرے تو ان کو جو ہے تھوڑی مزید صبر کا جو پھل جو میٹھے ہوتے کہتے ہیں, تو اس کو مزید صبر کرتے ہوئے انشاءاللہ ان کو دیا جائے گا. میں سب سے پہلے جو ہے وہ چونکہ ان کے مصروف وقت میں سے وقت نکال کر جناب
محمد عباس نورانی صاحب، ابو قاسم صاحب یہاں تشریف لائے ہیں، ان کی آگے بھی کمٹمنٹ ہے، تو میں سب سے پہلے ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آ کر ایک گروپ کو انعام تقسیم کرے، تو گزارش کرتا ہوں جناب ابو قاسم صاحب سے. اور محمد والے محمد صلی اللہ اللہم صلی علی محمد. سب سے پہلے جو ہے ہم جو ایڈلٹ آن لائن کلاسز تھے ماہ رمضان میں، اس کے پارٹیسپنٹس کو بلاتے ہیں، تو جو ہے وہ میں گزارش کروں گا، میرے پاس جو نمبرز ہے، سب سے پہلے ہے محمد عباس جعفری صاحب. اللہم صلی علی محمد وال محمد وعجل فرجہم. محمد میسم. شاید اویلیبل نہیں ہے. مرتضی علی. اللہم صلی علی. پہلے تو پارٹیسپنٹ نے 159 محمد جعفری نے سکور کیا تھا، محمد میسم صاحب نے 158 سکور کیا آؤٹ آف 161 مارکس جو آن لائن ریگولر ہوتی رہتی تھی ایگزام ان کی. مرتضی علی صاحب نے جو ہے 144 مارکس سکور کی ہے. کاشف رضا 126. کاشف رضا. محمد ندیم حیدر. اللہم صلی علی محمد. ظہیر عباس جمانی. ظہیر عباس. محمد اصغر عابدی. تصور حسین. محمد منتظر ویرانی. مختار. محمد منتظر ویرانی صاحب. اللہم صلی علی محمد وال محمد. مختار نہیں. علی محمد. آخر میں یاسین علی. اللہم صلی علی محمد و. میں شکر گزار ہوں جناب ابو قاسم صاحب کا، شکریہ، بہت بہت شکریہ. اب جو ہے ہم پوزیشنز ہولڈرز پہلے اناؤنس کریں گے، جس میں راؤنڈ ٹیبل دینیات کلاس اور جو ہے دینیات کلاسز مسقط فرائیڈے والی کلاسز کی پوزیشنز اناؤنس ہوگی ہر کلاس کی. میں گزارش کرتا ہوں جناب محمد عرفان ایوڑی صاحب سے، مولانا سے، کہ وہ آکے انعامات تقسیم کرے. استقبال کے لئے بلندتر سلوات. سب سے پہلے پوزیشنز جو ہے وہ راؤنڈ ٹیبل دینیات کلاسز کی ہے، جس طرح ساجد بھائی نے اپنے پریزنٹیشن میں بتایا. جو لوگ خصوصاً کراچی سے ہیں ان کو تو پتا ہے کہ یہ کتنا بہترین طریقہ ہے، چونکہ میں نے بھی جب ایز اے آبزرور وہاں پہ بیٹھا دیکھنے کے لیے کہ کلاسز کیسے کنڈکٹ کی جاتی ہے، آپ یقین مانیے گا کہ یقیناً نایاب اور جسے کہا جائے کہ نمایاں طریقہ ہے فقہ سکھانے کا، ساتھ میں بچے کی پریزنٹ آرٹ اینالیٹیکل سکیل کو ڈیولپ کرنے کا. میں گزارش کرتا ہوں بچوں سے خصوصاً کے جو ایلیجیبل ہے اور ابھی تک انہوں نے اگر اس پروگرام میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی اس میں پارٹیسپیٹ کریں. یقیناً میں بہت لطف اندوز ہوا، بہت مزہ آیا مجھے اس کلاسز کو دیکھ کے، خصوصاً راؤنڈ ٹیبل دینا کلاسز کو، کہ یقیناً جنہوں نے بھی اس کو جس کا کہ ڈسکور کیا اس طریقے کو، خدا نے مطالعہ ان کی توفیقات مزید ظاہر فرمائے. اگر وہ فانی دنیا سے کچھ کر گئے تو ان کی گری کے رحمت کریں انشاءاللہ. تو پہلا نمبر ہے راؤنڈ ٹیبل دینا کلاسز میں وسیم محمد، جنہوں نے پہلا رینک حاصل کیا. اللہم صلی علی محمد وال محمد. سیکنڈ رینک حاصل کیا محمد ہادی مخرج. اور تھرڈ رینک حاصل کیا سید محمد مہدی زیدی. اللہم صلی علی محمد والے. ٹوٹل تقریباً 20 اسٹوڈنٹس ہیں اس میں، جو ہر روز ماہ رمضان میں اس کو کنڈکٹ کیا جاتا تھا، اس میں اس تین اسٹوڈنٹ نے اس میں ٹاپ کیا ہے. اب ہمارے پاس جو ہے وہ M10 کے پوزیشن ہولڈرس ہے، جس میں کلاس 10 اور کلاس 11 کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، جس میں ٹوٹل ہمارے پاس 15 اسٹوڈنٹس ہیں، جس میں پہلا رینک حاصل کیا سید ایان علی رضوی، جس نے 94% مارک حاصل کر کے فرسٹ پوزیشن حاصل کیا. سید ایان علی رضوی. اللہم صلی علی محمد.
94% فرسٹ پوزیشن. سیکنڈ پوزیشن حاصل کر رہے سید محمد ہادی زیدی سن آف سید سلمان نصرت زیدی، انہوں نے 93% حاصل کیا. اللہم صلی علی محمد والے. اور تھرڈ پوزیشن حاصل کرے عاصم رضا مظفر علی سنسرا، جنہوں نے 92% حاصل کر کے تھرڈ پوزیشن حاصل کیا. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرد. پھر M08 میں ٹوٹل ہمارے پاس 15 اسٹوڈنٹ ہیں، جس میں کلاس 8 اور 9 کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں، جس میں سب سے پہلا رینک حاصل کر رہے محمد ہادی مخرج 96.8 حاصل کیے. اللہم صلی علی محمد. اس کلاس میں تین اسٹوڈنٹس، تینوں نے جو ہے وہ پہلی پوزیشن حاصل کی ہے ماشاء اللہ. سیکنڈ پوزیشن حاصل کرے سید علی نقوی، سید ندیم سن آف سید ندیم نقوی، جن کی فل اٹینڈنس بھی ہے. بہت کم اسٹوڈنٹس ہیں کہ جنہوں نے رینک بھی حاصل کیا ہے اور فل اٹینڈنس بھی ہے، جن میں سے ایک سید علی نقوی. اللہم صلی علی محمد. اور فرسٹ رینک پہ تیسرا نام ہے وسیع محمد سن آف شہان علی. اللہم صلی علی محمد. تینوں کی جو ہے فرسٹ رینک پوزیشن ہے M08 میں. M06 میں ہمارے پاس 6 اور 7 اسٹینڈرڈ کے اسٹوڈنٹ ہیں، جس میں ٹوٹل اسٹوڈنٹس 21 ہیں، جس میں تین پوزیشن جو ہے، سب سے پہلا نام ہے سید شاہد رضا، جنہوں نے فرسٹ پوزیشن حاصل کیا 100% مارکس کے ساتھ اور 100% اٹینڈنس کے ساتھ. برنتر سلوات. اللہم صلی علی محمد. اور یہ بڑی بات تو یہ ہے کہ مسقط کے نیئر بائی ایریا میں نہیں رہتے، ہیل کے قریب رہتے، اس کے باوجود بھی 100% اٹینڈنس ہے اور 100% مارکس ہے. والدین کی بھی توفیقات مزید اضافہ کے لیے بلندتر صلوات. اللہم صلی علی محمد. سیکنڈ پوزیشن حاصل کیا محمد مسلم دیوجانی 99% سن اف محمد رضا دیوجانی. اللہم صلی علی محمد. تھرڈ پوزیشن حاصل کر رہے ہیں مظاہر علی سن آف غلام حیدر 98.75% 0.25% کا ڈفرینس ہے بس مارکس میں. اس کے بعد M4 میں ہمارے پاس کلاس نمبر 4 اور 5 کا اسٹوڈنٹ ہے، جس میں ٹوٹل اسٹوڈنٹ 17 ہے 17، جس میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے. اس میں بھی 4 اسٹوڈنٹس نے فرسٹ رینک حاصل کیا ہے، اس لیے 4 کو پوزیشن دی، ورنہ تو جو شیل بنائی ہے اپ ٹو 3 پوزیشن شیل بنائی گئی ہے. پہلا نام ہے علی مہدی محمد حسنین جعفری سن آف محمد حسنین جعفری 98.75 مارکس کے پرسنٹیج کے ساتھ فرسٹ رینک. میر علی مہدی سن آف عرفان مہدی اگین 98.75% فرسٹ رینک. اللہم صلی علی محمد. سید علی اصغر حسینی سید سن آف سید علی عمران حسینی 98.7 فرسٹ رینک. صلی علی ارشمان عباس سن آف تفسیر عباس فرسٹ رینک. اللہم صلی علی محمد. M02 میں ہمارے پاس ٹوٹل 24 اسٹوڈنٹس ہیں، اور اس میں کلاس 2 اور کلاس 3 کے اسٹوڈنٹس ہیں، جس میں پہلے رینک پہ 2 اسٹوڈنٹس ہیں محمد علی الطاف حسین پٹیل 98.75 مارکس. سلوات پڑے بھائی سلوات. محمد واجد فرج. دوسرا سیکنڈ پوزیشن ہے حسین علی رضوی سن آف علی عباس رضوی 98.75 مارکس. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل. پھر تھرڈ پوزیشن ہے مرتضی علی جعفر اون والا سن آف علی جعفر اون والا 97.50 مارکس پرسنٹیج. اور آخری میں سب سے چھوٹا کلاس ہمارا M00 کے، جس میں KG2 اینڈ فرسٹ اسٹینڈرڈ کے اسٹوڈنٹس ہیں 10 اسٹوڈنٹس. سب سے پہلی پوزیشن ہے ارمان رضا حسین سن آف الطاف حسین. اللہم صلی علی محمد والے محمد واجل فرج. سید محمد سبتین جعفری سن آف سید حامد علی جعفری 97.92 مارکس ہیں ان کے محمد. اور تھرڈ رینک ہے علی اللواتی سن آف حسن اللواتی
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. میں شکر گزار ہوں مولانا صاحب کا جنہوں نے انعامات تقسیم کیے، انشاءاللہ پھر سے زحمت دوں گا میں آپ کو. جی جی نہیں نہیں مولانا کو بلاتے ہیں. میں ہمارے دوسرے جو ریسیڈنٹ سالمہ مسقط کے مولانا محمد عباس صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ کچھ بچوں سب کو انشاءاللہ آپ بھی آ جائے برائے مہربانی. مولانا صاحب پر محمد وآل محمد صلوات. اب جو ایڈوانس دنیا کلاسز ہمارے کے جس کے ٹیچر جو ہے وہ مولانا سید عبداللہ تباتب صاحب ان بچوں کو پڑھاتے، خوش نصیب ہے یہ اسٹوڈنٹس دیکھا جائے تو کہ وہ اس مولانا سے جو تعلیم حاصل کرے مولانا سید عبداللہ ابو طالب تباتب صاحب سے. تو میں سب سے پہلے سب سے بڑے اسٹوڈنٹ سے ہی ہے سینئر اسٹوڈنٹ سے، تو سب سے پہلے میں ان کو بلاؤں گا. عباس جعفری سید باقر دانش اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. سید ہادی دانش محمد علی کاظمی، ان کو اپنے جو ہے خدمت چھوڑ کے آنا پڑے گا، ان کا کوئی فوٹو لے لے بھائی. قاسم بھائی اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. سید عامر عباس صنف سید ذوالنورین عامر عباس محمد نقی رضا مہدی عباس صنف محسن نقوی وزی عباس فرشتہ محمد دانیال محمد قائم مرچنٹ سید علی مہدی اور این سید صادق. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل. اب جو ہے وہ کلاس ایم ٹین کے اسٹوڈنٹس جو کامن پرائزز ہے مولانا صاحب کا شکریہ. مولانا صاحب بہت شکریہ، بہت معذرت. اب میں گزارش کرتا ہوں مہمان مولانا شیخ اشفاق حسین صاحب سے کہ وائر ایم ٹین کے بچوں کو انعامات تقسیم کرے. مولانا صاحب جو ہے وہ جلال پور میں جو ایک حوزہ ہے اس کے پرنسپل بھی ہے ایم زیرو ٹین میں. میں گزارش کرتا ہوں کہ اگر اسٹوڈنٹس موجود نہیں ہیں لیکن اس کے پیرنٹس ہیں، اس کے والد ہے یا بھائی ہے تو ابھی آ کے انعام لے سکتے، یا اس کے کوئی دوست احباب کو لینے والے ہیں تو پھر وہ پروگرام کے بعد ہم سے ان کا انعام وصول کریں. علی اصغر گھی والا کامن پرائز اور ڈسٹنکشن ماسک کے ساتھ. اللہم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. علی اصغر مرزا جنہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کی ہے صنف شعیب مرزا. علی تقی سنسرا ڈسٹنکشن حاصل کیا انہوں نے بھی. عاصم رضا سنسرا حسنین محمد بشیر صنف محمد بشیر کامن پرائز اور ڈسٹنکشن نہیں ہے نہیں. محمد رضا رضوی صنف باقر حسین رضوی محمد عباس رضوی صنف باقر حسین رضوی پھر محمد باقر صنف محمد آصف کامن پرائز
Muhammad Jafar, son of Muhammad Asif. Common prize and distinction. Sayyid Ayan Ali Rizvi, जो कि रैंक होल्डर भी है. सैयद काजिम अली जाफरी, काजिम जाफरी. उसके बाद है सैयद मोहम्मद मेहदी जैदी, कॉमन एंड डिस्टिंक्शन प्राइज रैंक होल्डर. मोहम्मद सैयद मोहम्मद हादी, मोहम्मद हादी जैदी, सैयद मोहम्मद हबीब हैदर, सैयद मोहम्मद हबीब हैदर. आप ले रहे हैं, वालिद से गुजारिश है कि वो इनका इनाम वसूल करे. मोहम्मद तकी सन ऑफ जीशान हैदर, और आखिर में अली हूर सन ऑफ अकील अब्बास, अली हूर. शुक्रिया मौलाना साहब. मैं गुजारिश करता हूँ मौलाना नुसरत हुसैन रिजवी साहब से कि आए प्लीज, बड़ा मेहरबान आका साहब. शुक्रिया. M08 में इनामत तकसीम करें इंशाल्लाह. अहमद अब्बास M08 के इनामत तकसीम कर रहे हैं हम लोग. अहमद अब्बास आबदी, अहमद अहमद शाबान तेजानी सन ऑफ शाबान फिदा हुसैन तेजानी, जाबिर अली वीरानी, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद. उन्होंने डिस्टिंक्शन हासिल किया और कॉमन प्राइस. आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ बेटा. अच्छा, ये अहमद आया. जाबिर मोहम्मद अब्बास सन ऑफ सुनसरा अनिश अली वजीर, वजीर भाई मोहम्मद अब्बास सुनसरा. सुनसरा मोहम्मद अब्बास मुनी सन ऑफ मोहम्मद अली मुनी, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद. मोहम्मद हादी मखरज सन ऑफ काजिम रजा मखरज, इनकी भी DCA में फुल अटेंडेंस है रैंक के साथ. मोहम्मद हुसैन इम्तियाज सुनसरा, सैयद अली नकवी सन ऑफ सैयद नदीम नकवी, रैंक प्लस फुल अटेंडेंस. अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले सैयद ऑन मोहम्मद जैदी, काजिम मेहदी तकवी सन ऑफ मोहम्मद मोहसिन, सैयद मोहम्मद रयान नकवी सन ऑफ सैयद आतिफ हुसैन नकवी. अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद. मोहम्मद मुर्तजा मेहदी सन ऑफ हसन मेहदी सैयद, 75% एंड डिस्टिंक्शन. वसी मोहम्मद सन ऑफ शहान अली, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहु. मोहम्मद हसन अली अल्लवाती, मोहम्मद हसन अली अल्लवाती, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहु. आखिर नाम है हुसैन हैदर सन ऑफ एहसान हैदर, जिन्होंने डिस्टिंक्शन भी हासिल किए. जी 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 मौलाना साहब शुक्रिया. मैं गुजारिश करता हूँ हमारे गेस्ट
جناب محمد مصطفیٰ مختار صاحب سے کہ وہ آئے اور کچھ بچوں میں انعامات تقسیم کرے. پر محمد وعلی محمد صلوات، اللہم صل علی محمد وعلی محمد. ایم 06 کے کامن انعامات تقسیم کیے جا رہے ہیں. سب سے پہلے علی ہادی کاظمی جناب محمد مہدی کاظمی، جنہوں نے کامن اینڈ ڈسٹنکشن بھی حاصل، کامن پرائز اینڈ ڈسٹنکشن حاصل کیا ہے. ہادی رضا جمانی جناب ظہیر عباس جمانی، اللہم صل علی محمد. حسن مفیز الدین جناب مفیز الدین نور الاسلام. مہدی حیدر جناب نارف حیدر، اللہم صل علی محمد و آل محمد. مسلم دیوجانی محمد مسلم دیوجانی، مسلم رضا جناب اصغر عباس، مظاہر علی جناب غلام حیدر، رضا مہدی جناب مرتضی علی مرچنٹ. سید قاسم حسین، سید فرحان عباس جناب میر عباس حسین، ان کی بھی فل اٹینڈنس بھی ہے. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. سید حتیم حیدر کاظمی، ماشاءاللہ. حتیم حیدر کاظمی، اللہم صل علی. سید رضا علی جعفری، سید رضا حسین، اللہم صل علی. ان کے بھی ڈسٹنکشن مارک ہے. سید شاہد رضا فل اٹینڈنس. طالب رضا، اللہم صل علی. ویسے بھی ماہ رمضان ہے، عبادت کا مہینہ ہے، اور جو ہے صلوات جو ہے بہترین عبادت ہے. تو حوصلہ افزائی کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ ہر بار جو ہے بلند ترین صلوات پڑھیں. اللہم صل علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم. محمد حسن جناب ڈاکٹر رضا سیانی، سید خیزر عباس زیدی جناب سید وسیع حیدر زیدی، محمد ریان نقوی جناب اسد نقوی. اللہم صل علی محمد و آل محمد. حمزہ سلطان جناب گوہر علی، اللہم صل علی محمد. سید آن نقوی جناب سید عدیل نقوی، اللہم صل علی محمد. تھینک یو ویری مچ. جی جی، میں ایم 04 کے لیے پھر سے گزارش کرتا ہوں محمد عباس صاحب سے کہ اگر مولانا اشفاق صاحب آپ پلیز، سب کو زحمت تو دینی ہے، ویسے آپ سے شروعات کرتے ہیں آپ کی. اللہم صل علی
محمد وآل محمد وعجل فرائض. M04 common prizes کا announcement ہے. علی ازلان تازری son of زین عباس تازری جنہوں نے common on distinction اور 75% attendance حاصل کیا ہے. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. آپ کو یہ بات بتاتا ہے, چلو آپ سوچ رہے ہیں گے بہت ساری بیگز ہیں, چونکہ آر ٹی جو رمضان قرآن دینال کلاسز آر کیو ڈی ایس سیشنز تھا اس کا انعام جو اس کو ساتھ میں ملا دیا تاکہ اس کو الگ سے اگر دینے جائیں گے تو شہری کا انتظام کرنا پڑے گا تو اس کے لیے جو ہے دونوں کو ملا کے ایک ساتھ دے رہے ہیں. علی مہدی سن آف محمد حسنین جعفری. ہادی عارف علی نہیں, ہادی عارف. حیدر رضا شریف بیگ سن آف زاہد حسین. میر علی مہدی سن آف عرفان مہدی. صلی علی محمد وآل محمد وعجل وعجل. محمد موسیٰ رضا سن آف عامر رضا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد حسین. محمد رضا حسین اجانی نہیں فادر, شکریہ. سن آف حسین حسین علی اجانی کامن اور ڈسٹنکشن حاصل کیا. نہیں نہیں اصغر اصغر علی اصغر بعد میں آپ کا نام آئے گا. شکریہ. سید علی اصغر حسینی سن آف سید علی عمران حسینی پوزیشن ہولڈر. سید علی فواز رضا سن آف سید مسعود رضا, انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کی ہے کامن پرائز 75% اٹینڈنس. رضا مہدی سید سن آف حسن مہدی سید. اللہم انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کیا ہے. سید محمد زامن حسین فل اٹینڈنس کامن کے ساتھ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. سید زین العابدین حیدر زیدی سن آف سید شکیل حیدر زیدی, انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کیا اور فل اٹینڈنس بھی ہے ان کی بھی. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل. علی سجاد موخی سن آف محمد میسم ڈسٹنکشن 75% اٹینڈنس اینڈ کامن پرائز. محمد عباس پردھان. نہیں ہے محمد عباس. اشمان عباس ڈسٹنکشن پوزیشن ہولڈر. عبداللہ کمیل اللواتی کمیل ڈاکٹر سن آف کمیل حسن اللواتی. محمد مشتبہ سن آف محمد محسن نہیں ہے نہیں. رضا حیدر سن آف شبی حیدر. رضا حیدر رضا حیدر ایک ہی ہوگا. آرکیڈیس محمد نقی سن آف کاشف رضا وکیل. کاشف وکیل سوری. اب میں M02 صرف بلانے کے حوالے سے دو گروپ میں اس کو ڈیوائیڈ کیا M02A اینڈ B. کم اسٹوڈنٹ سے کر. سید رضا حسین سن آف سید علی محمد ڈسٹنکشن حاصل کیا انہوں نے. سید رضا حسین کامن پرائز 75% اینڈ ڈسٹنکشن. سید میسم عباس سن آف سید میر عباس حسین فل اٹینڈنس ہے ان کی اور ڈسٹنکشن مارکس بھی حاصل کیے ماشاء اللہ. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرج. محمد علی اکبر سن آف مرزا محمد زنین, انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کیا ہے 75% اٹینڈنس اور کامن پرائز. غازی عباس سن آف سید اقبال حسین ڈسٹنکشن حاصل کیا ہے. محمد عابد سن آف مراد علی 75% اٹینڈنس اینڈ کامن پرائز.
محمد حسین سن آف شاہد عباس، انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کیا، 74% اٹینڈنس بھی ہے. محمد اکبر سن آف امجد علی، زین علی عابدین، زین العابدین سن آف شہزاد حسین، انہوں نے بھی ڈسٹنکشن حاصل کیا ہے. سید مراتب حسین نقوی سن آف سید علی عباس نقوی، سید مسم ظہیر نہیں ہے، حسین عباس سن آف نیر عباس. مولانا صاحب بہت شکریہ. اب میں گزارش کرتا ہوں آخری بار مولانا نصرت حسین رضوی صاحب سے کہ آئے اور آخری خدمت انجام دیں انشاءاللہ اس سال کے لیے. M02 کے کچھ پورشن اور M00 کے انعامات تقسیم کیے جائیں گے. M02 میں علی عمار سن آف محمد رضا دیوزانی ڈسٹنکشن، 75% اٹینڈنس اینڈ کامن پرائز. محمد طہا کاظم امام سن آف سید سلمان امام نہیں ہے. محمد اون علی سنسرا سن آف اون علی قرار سنسرا، 75% اٹینڈنس اینڈ کامن پرائز. سید احمد سپتین سن آف سید حامد علی، ڈسٹنکشن بھی ہے، 75% بھی کامن پرائز، ماشاء اللہ. اللہ صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج. محمد علی الطاف حسین پٹیل ڈسٹنکشن رینک ہولڈر اینڈ 75% اٹینڈنس. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل. مرتضی علی جعفر انوالا سن آف علی جعفر انوالا ڈسٹنکشن پوزیشن ہولڈر کامن. اللہم صلی علی محمد. حسین علی کشمیری، مہدی چودھری سن آف ذیشان علی چودھری، فل اٹینڈنس بھی ہے ان کی اور ڈسٹنکشن بھی حاصل کیا ہے ماشاء اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل. سید نقش عباس جعفری سن آف سید راشد عباس جعفری، انہوں نے بھی 75% اٹینڈنس حاصل کیا ہے. سید وسیع الحسن سن آف سید قائم علی بلگرامی کامن اینڈ 75% اٹینڈنس. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج. حسین علی رضوی سن آف علی عباس رضوی پوزیشن ہولڈر. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج. سید اصغر ظہیر 75% اٹینڈنس اینڈ کامن پرائز. فاضل تقوی سن آف غلام عسکری. اللہم صلی علی محمد. محمد زکی عباس سن آف طفیل عباس. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرج. اور آخر میں سب سے چھوٹا کلاس M00، اس میں کامن پرائزز جو ہے ارمان رضا حسین سن آف الطاف حسین کے، جنہوں نے پوزیشن بھی حاصل کی تھی. محمد مہدی رضا سن آف عامر رضا. اللہم صلی علی. سید حسین مہدی سن آف سید سبحان علی زیدی ایبسنٹ. محمد کیان علی سن آف تصور حسین زیدی ایبسنٹ. سید محمد سپتین جعفری سن آف سید حامد علی جعفری، ڈسٹنکشن مارکس بھی ہیں ان کے، 75% اٹینڈنس بھی ہے. محمد والے محمد وعجل فرجا. محمد مہدی سن آف محمد میسم. فوٹو کھینچ گیا ان کا بھی. آ جا بیٹا. مولانا سے محبت ہے بچے کی. محمد مہدی سلام. اب جو ہے نیکسٹ محمد زین عباس سن آف طفیل عباس. محمد زین عباس
محمد فاروق عباس سن آف اسد عباس نہیں ہے, علی اللواتی سن آف حسن اللواتی, ڈسٹنکشن مارکس بھی حاصل کیے انہوں نے ماشاء اللہ. اللہم صل علی محمد وعلى محمد. محمد سہل رضانی سن آف تقی رضانی, سید زیان تقوی سن آف سید فیض تقوی. اللہم صل علی محمد. جعفر عباس سن آف مصدق رضا ایبسنٹ. میں شکر گزار ہوں مولانا صاحب کا, بہت بہت شکریہ مولانا صاحب, معذرت. اب جو ہے ذکر آ جائے کہ اس پرائز ڈسٹریبیوشن فنکشن کے یہ پروگرام جو ہے اپنے بالکل آخری مراحل میں پہنچ چکا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جو خدمات ٹیچرس اور والنٹیئرس انجام دے رہے ہیں اس کا کوئی بدل ہم اس دنیا میں نہیں دے سکتے, لیکن ایک مختصر سا ٹوکن اور اپریشیشن سے کہا جائے کہ کوشش کرتے. میں خدا نے مطالع کی دعا بارگاہ میں دعا گو, خدا مطالعہ ان شاء اللہ ان سارے ٹیچرس اور والنٹیئرس کی توفیق عظیم مزید اضافہ فرمائے ان شاء اللہ, اور ان کی اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور بہتر طریقے سے خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. میں جو ہے سارے ٹیچرس اور والنٹیئرس کے ایک ساتھ مطلب نام لوں گا, ان سے گزارش ہے کہ آ کے اپنے انعام وصول کریں. زید علی بھوجانی نہیں ہے, محمد عابدین, طہٰ تیجانی, سوری بہت معذرت مولانا صاحب, مولانا محمد عرفان بہلو ایوری صاحب سے گزارش ہے کہ آئے اور والنٹیئرس کی حوصلہ افزائی کرے. اللہم صل علی محمد وعلى محمد فرد. محمد عابدین, اللہم صل علی, طہٰ تیجانی, محمد جعفر, شجاعت علی, اللہم صل علی محمد امان, اللہم صل علی محمد ہادی. میرا نام ابھی چلا جاؤں, آپ نام بول کے چلے جاؤ. مجھ ناصر کا بھی نام ہے, منور رضا, کاظم رضا مخرج, ساجد بھائی, ان کے لیے بلند تر صلوات. اللہم صل علی محمد وعلى محمد وعجل فرجهم ولنا عذاب اجمعین. رضا وزیر, عاصم جعفری, اللہم صل علی محمد وعلى محمد, ذاکر حسین, اللہم علی محمد, غلام حیدر, میر حسین, آصف بھائی نہیں ہے میر حسین, آصف بھائی کا بیٹا, آصف بھائی ہے تو سید آصف صاحب اگر ہے تو ان کے بیٹے کا ہے یہ مخت نہیں, قاسم جعفری, شعیب مرزا, اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل. آصف بھائی کا شکر گزار ہوں, ان کے فضل کے بحاب پہ وہ گفٹ وصول کر رہے. اللہم صل علی محمد وعلى محمد, شعیب مرزا, عباس جعفری, عباس جعفری,
اسٹوڈنٹس بھی ہے، والنٹیئرز بھی ہے ماشاء اللہ. محمد نقی یہ بھی ہمارے اسٹوڈنٹس بھی ہے آغا ابو طالب صاحب کے، اور والنٹیئرز بھی ہے آر کیو ڈی ایس میں. محمد نقی، اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اور جن کی خدمات جو ہے وہ پورے سال رہتی ہے، جو سب سے پہلے آتے ہیں اور سب سے آخر میں جاتے ہیں، ویسے ہمارے دو بارگاہ کے دو والنٹیئر ہیں، جس میں سے سید شمشاد ابھی بھی خدمت پہ ہیں. وہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ محمد وآل محمد صلوات، اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فر، اللہم صل علی محمد. وادی کبیر بارگاہ کے کیئر ٹیکر جو ہے حکیم، چونکہ وہ آلریڈی مصروف ہے تو وہ نہیں آ پائے، انشاءاللہ ان تک ان کا انعام پہنچا دیا جائے گا. ایک اور ٹیچر ہے محمد کنانی، جو کہ وہ ٹاؤن میں نہیں ہے، تو انشاءاللہ ان تک ان کا انعام پہنچا دیا جائے گا. اب میں مختصر سے زحمت باقی ہے بس. دو اسٹوڈنٹس کے نام یہاں پہ رہ گئے جو کہ اویلیبل ہے، ایک ہے سید علی علی سجاد مخی، ان سے گزارش ہے کہ اپنا انعام لے جائے. علی سجاد مخی شاید آ رہا ہے. علی سجاد مخی، اللہم صل علی محمد وآل محمد. سید زین العابدین، یہ آر کیو ڈی ایس ماہ رمضان کا انعام ہے، رہ گیا تھا ان کو. محمد والے محمد صلی اللہ. اب ہماری دعوت پہ کچھ گیسٹ یہاں پہ موجود ہیں، تو ایز اے ٹوکن آف ہماری طرف سے ایک شکریہ ادا کرنے کے لیے مختصر سا گفٹ ان کے لیے بھی ہے. میں گزارش کرتا ہوں جناب محمد مصطفیٰ مختار سے کہ وہ آ کر مختصر سا گفٹ اپنا وصول کرے. جی بڑا مہربان. اللہ صلی علی محمد. مولانا محمد عباس صاحب مختصر سا. جی مولانا شیخ اشفاق حسین صاحب، اللہم صل علی محمد. اور آخری گفٹ ہے مولانا سید نصرت حسین رضوی صاحب، اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. مولانا صاحب، مولانا نصرت صاحب، گزارش ہے کہ مولانا صاحب آپ سید سرکار بھائی سجن آپ، ارے ہمارے لیے افتخار ہے. مولانا محمد عرفان ایوڑی صاحب کو انعام دے. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل. بہت شکریہ آگاہی، بہت شکریہ. میں تمام ان گیسٹ کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وقت نکال کے وہ یہاں پہ یہاں اس پروگرام میں شرکت کی. آپ تمام والدین کا انتہائی شکر گزار ہوں، بچوں کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے وقت نکالتے ہوئے جو اس پروگرام کو سکسیزفل بنایا ہے. سب تمام کی توفیقات مزید اضافہ کے لیے، آپ تمام کی صحت و سلامتی کے لیے میں دعا گو اس ماہ مبارکہ رمضان میں، اور دعا گو خدا مطالعہ ہم سب کی اس مختصر سی عبادت کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے انشاءاللہ، اور مزید بہتر طریقے سے عبادت کرنے کی اور خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. اسی کے ساتھ پروگرام جو ہے اختتام پر پہنچتا ہے. متوجہ زیارت
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهرة سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام عليك ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولاي وابن مولاي، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا سلطان أبا الحسن علي بن موسى الرضا ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولانا يا صاحب الأصل والزمان، الأمان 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 من فتن الزمان، السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا إمام زماننا، هذا عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك وظهورك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك توعا وتمتعه فيها طويلا. صلوات الله.